الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الكهف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منكما انا اكثر منك مالا واعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما اظن ان تبيد هذه ابدا وما اظن الساعه قائمه ولئن رددت الى ربي لاجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا او يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا واحيط بثمره فاصبح يقلب كفيه على ما انفق فيها وهي خاويه على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین خیال تو یہ تھا اور ہے کہ آج ہم یہ دونوں رکوع پڑھ لیں پانچواں بھی اور چھٹا بھی لیکن اس گمان سے کہ شاید وقت نہ نکلے میں نے تلاوت جو ہے صرف پانچویں رکوع کی ہے وقت کی گنجائش ہوئی تو انشاءاللہ چھٹا رکوع بھی مطالعہ کریں گے سورہ کہف کے بارے میں آپ کے علم میں ہوگا کہ اس کا مرکزی نقطہ جس کے بنا پر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فتنہ دجال سے حفاظت کا ذریعہ قرار دیا وہ مرکزی نقطہ یہ ہے کہ اس دنیا میں جو زیبائشیں آرائشیں رونقیں چمک دمک دنیا میں اللہ نے پیدا کی ہیں یہ در حقیقت انسان کی آزمائش کے لیے کہ ایک اللہ کا حسن ازلی ہے لیکن اس حسن ازلی کا انسان کو مشاہدہ ہو سکتا ہے صرف دل کی آنکھ سے اور ایک دنیا کا یہ حسن ظاہری ہے یہ چمک دمک ہے یہ رونقیں ہیں یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو انسان کو اپنی آنکھوں سے نظر آتی ہیں اب امتحان یہی ہے کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے انسان آیا ہم سے محبت کرتا ہے یا دنیا سے محبت کرتا ہے یہ دنیا جو ہے در حقیقت ایک سراب ہے اس کی حقیقت کوئی نہیں اس کی ساری چمک دمک عارضی ہے صرف دکھاوے کی ہے نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی یہ صناعی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے دجل کسے کہتے ہیں دجل فریب کسی شے کی اصل حقیقت کے اوپر کوئی پردہ ڈال دینا اس کی حقیقت کچھ اور دکھا دینا جبکہ اس کی اصل حقیقت کچھ اور
تو یہ دنیا جو ہے اس حقیقت کے اعتبار سے سب سے بڑے دجل اور فریب کا منظر ہے کہ انسان کو اللہ سے ہٹا کر اپنی طرف متوجہ کر لیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو اس کا افتتاح کرتے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں نے ہر چہار طرف سے اپنی توجہات کو منقطع کر کے اپنی پوری توجہ کو مرکوز کر دیا ہے اس ذات پر کہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا۔ آسمانوں اور زمین سے اپنی توجہ ہٹا لی ہے اور توجہ اپنی منعطف کی ہے، مرکوز کی ہے اس ہستی پر جس نے کہ آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ اس حوالے سے اس سورہ مبارکہ کا جو پہلا رکوع ہے اسی میں ایک آیت آتی ہے، انا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ لنبلوہم ایہم احسن عملا، ہم نے اس زمین پر جو کچھ پیدا کیا ہے اسے زمین کی زینت بنا دیا ہے، زیور بنا دیا ہے، زیبائش اور آرائش۔ یہ زیبائش اور آرائش جو ہے آج کل آ کر اپنی انتہا کو پہنچ گئی ہے۔ مغربی ممالک میں جا کر دیکھیے تو واقعہ یہ ہے کہ ایک دفعہ تو انسان جو ہے متحیر ہو کر رہ جاتا ہے، کیا کیا کچھ، کیسی کیسی رونقیں اور کیسے کیسے وہاں پر جو ہے حسن کے مناظر ہیں، کیسی کیسی بلڈنگیں ہیں، کس کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ سڑکیں بنائی ہیں، کس طرح سے ان کے باغات ہیں وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ، ہم نے اس کو زینت بنا دیا ہے، زیبائش ہے، آرائش ہے، لنبلوہم ایہم احسن عملا، یہ صرف اس لیے ہے تاکہ ہم آزمائیں ان لوگوں کو، انسانوں کو، کہ ان میں سے کون ہیں اچھے عمل کرنے والے۔ وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، ایک وقت آئے گا قیامت والا جبکہ جو کچھ اس زمین پر ہے وہ بالکل چٹیل میدان بن کر رہ جائے گا، نہ یہ اسکائی اسکریپرز ہوں گے، نہ یہ اونچی اونچی عمارتیں ہوں گی، نہ یہ عالیشان محلات ہوں گے، نہ یہ پہاڑ ہوں گے، بلکہ بالکل صَعِيدًا زَلَقًا، ایک ہوگی چٹیل میدان۔ وہ ہے اصل حقیقت اس دنیا کی، اور یہ ایک عارضی زیبائش اور آرائش ہے۔ اسی طریقے سے سورہ مبارکہ کے آخر میں اسی مضمون کو اس کے جو عملی نتیجہ نکلتا ہے اس کے حوالے سے بیان کیا گیا، قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، اے نبی ان سے کہیے کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اپنے عمل، اپنی بھاگ دوڑ، اپنی محنت، اپنی سعی و جہد، اس کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں کون لوگ ہیں؟ اخسرین، ایک وہ لوگ ہیں جو خاسرین ہیں، خسارے میں، اخسرین، یہ جو ہے افعال التفضیل، سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہیں؟ قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا، وہ لوگ کہ جن کی ساری بھاگ دوڑ اور محنت اور سعی و جہد اس دنیاوی زندگی ہی کے اندر گم ہو کر رہ گئی، ان کا مطلوب، مقصود، محبوب یہ دنیا، اسی کے لیے بھاگ دوڑ، اسی کے لیے صبح سے شام تک محنت، اسی کے لیے جاگتے ہوئے کام کرنا، اسی کے لیے لیٹے ہوئے سوچتے رہنا، اسی کے پھر رات کو خواب دیکھنا، یہ گم ہو کر رہ گئے۔ جیسے اقبال نے کہا ہے کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق۔ یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ مرکزی مضمون بنتا ہے سورہ مبارکہ کا۔ اسی کے لیے ایک تمثیل لائی گئی ہے اور یہ ہے سورہ کہف کا پانچواں رکوع۔ اسے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ تمثیل ہے اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ واقعتاً ایک واقعہ ہے جسے کہ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، ایک واقعے کی شکل میں یہ سورت سامنے آئی اور اسے اللہ تعالیٰ یہاں بیان فرما رہے ہیں۔ اس سے جو حقیقت خاص طور پر واضح ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک شرک وہ بھی ہے جس میں نہ کسی دیوی دیوتا پر ایمان ہو، نہ کسی اور کو جو ہے اللہ کے ساتھ شریک کیا جائے، اور قطن جو ہے اس میں شرک کے کوئی آثار نظر نہ آتے ہوں، کوئی اس کی علامتیں نہ ہوں جنہیں ہم شرک سمجھتے ہیں، نہ کسی معبود کو پکارا جا رہا ہے، نہ کسی کو سجدہ کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود وہ شرک ہے۔ وہ شرک کیا ہے؟ اس دنیا میں جو مادی وسائل ہیں ان پر انسان کا توکل اور اعتماد اتنا ہو جائے کہ یقین کی کیفیت پیدا ہو جائے کہ انہی اسباب کے بل پر یہ سارا معاملہ جو ہے، یہ نظام عالم چل رہا ہے، اور انہی کے حوالے سے در حقیقت یہ روز و شب کا سارا نظام چل رہا ہے، گویا کہ
انسان اللہ سے محجوب ہو جائے، مسبب الاسباب سے محجوب ہو جائے، مسبب الاسباب سے پردے میں آ جائے، اوٹ میں آ جائے، اور اس کی ساری توجہ، سارا اعتماد، سارا توکل، سارا انحصار، سارا یقین صرف اسباب پر، مادی اسباب پر ہو کر رہ جائے، گویا کہ اس نے مادے کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا۔ یہ گویا کہ اس دور کا، جان لیجئے، اس دور کا سب سے بڑا شرک یہ ہے، بلکہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دو شرک ہیں کہ جو اس دور کے سب سے بڑے شرک ہیں، اس لیے کہ وہ شرک جو تھا نا، کوئی دیویوں کو ماننا، دیو، وہ زمانہ گزر گیا۔ اب آپ کو معلوم مغربی دنیا میں کس دیوی اور دیوتا کو کوئی مانتا ہے؟ لے دے کے کہہ سکتے ہیں کہ حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، وہ بھی بڑے استعاراتی انداز میں کہتے ہیں، ورنہ وہ تو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم تو مونوتھیسٹ ہیں، ہم موحد ہیں، ہم ایک ہی خدا کے ماننے والے ہیں۔ وہ ایک بڑا گورکھ دھندہ ہے، ایک میں تین، تین میں ایک، ایک معمہ ہے سمجھنے کا نہ سمجھانے کا، لیکن دعویٰ ان کا یہی ہے کہ ہم مونوتھیسٹ ہیں۔ یہ در حقیقت تین مذاہب جو ہیں، یہودیت، عیسائیت اور اسلام، یہ سب کے سب در حقیقت توحیدی مذاہب، یہ کہتے ہیں۔ باقی ہندوستان میں بھی اب دیویوں کے پوجنے والے کون سے رہ گئے؟ پڑھے لکھے لوگ تو نہیں پوجتے، شاید بہت ہی گھٹیا قسم کے جو لوگ ہیں، بےچارے غریب عوام دیہات کے اندر، وہ کو مندروں میں جاتے آتے ہوں، اللہ اللہ خیر صلاح، ورنہ ختم ہوا دور ان کا۔ اب کچھ اور خداؤں نے جگہ لے لی ہے، اب شرک کی شکلیں بدل گئی ہیں، اور جب تک کہ انسان شرک کی اپنے دور کی صورتوں کو نہ پہچان لے، اس کا خطرہ ہوتا ہے کہ اگرچہ وہ بہت سے شرک کی شکلوں سے اپنے آپ کو بچائے ہوئے ہیں، محفوظ ہے، لیکن پھر بھی شرک میں مبتلا ہے۔ ایک شخص جو ہے وہ سمجھتا ہے، میں خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہیں مانتا، میں نے کبھی خدا کے سوا کسی کو سجدہ نہیں کیا ہے، میں نے کبھی خدا کے علاوہ کسی سے دعا نہیں کی ہے، کسی کو پکارا نہیں ہے، ندا نہیں کی ہے، لیکن وہ انسانی حاکمیت پر یقین رکھتا ہے۔ اور آج کی جو سب سے بڑی محبوب ہے، آپ کو معلوم ہے دنیا کے اندر جو جمہوری نظام زندگی ہے اس کا اصول کیا ہے؟ پاپولر سوورنٹی، حاکمیت عوام۔ جبکہ توحید کا تقاضا کیا ہے؟ ان الحکم الا للہ، اللہ کے سوا حکم دینے کا اختیار مطلق کسی کو حاصل نہیں، وہ ہے جو فیصلہ کر سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم نے وہی حاکمیت جو ہے وہ انسانوں کے لیے تسلیم کر لی، اب یہ وہ شرک ہے جو یونیورسل ہے، اس وقت پوری دنیا میں محبوب ترین نظام جمہوریت شمار ہوتا ہے۔ اور محبوب ترین نظام جمہوریت کی بنیاد کیا ہے؟ پاپولر سوورنٹی، سوورنٹی آف دی پیپل، انسانی حاکمیت، بدترین شرک ہے۔ اسی طرح مادہ پرستی، مادے پر اعتماد ہو جانا، مادے ہی پر سارا انحصار اور توکل، مادہ پرستی جسے ہم کہتے ہیں، وہ در حقیقت اس دور کا دوسرا بڑا شرک ہے۔ مادے کو وہ مقام دے دیا گیا ہے جو اللہ کا ہے۔ توحید کا جو لب لباب ہے، جو سورہ بنی اسرائیل میں تورات کی تعلیمات کا گویا کہ نچوڑ بیان کیا گیا ہے، وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِن دُونِي وَكِيلًا، ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی تورات، اور اسے ہدایت نامہ بنا دیا تھا بنی اسرائیل کے لیے، جس کا لب لباب یہ تھا کہ میرے سوا کسی اور پر توکل نہ کرنا۔ آج ہمارا توکل جو ہے وہ مادی اسباب و وسائل پر ہے، اللہ کو اب بھول گئے، اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے۔ ہمارا جو ایمان ہے وہ تو یہ ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی طاقت نہیں ہے نہ خیر کی نہ شر کی جب تک کہ اذن رب نہ ہو، اللہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ حضور نے فرمایا اگر تمام دنیا کے انسان مل کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں، نہیں پہنچا سکتے اگر اللہ کا اذن نہیں ہے، اور تمام دنیا کے انسان مل کر چاہیں تمہیں کوئی فائدہ پہنچا دے، نہیں پہنچا سکتے، نہ نقصان نہ فائدہ، جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو۔ گویا کہ مسبب الاسباب ہے اصل میں، جس کے ہاتھ میں اختیار مطلق ہے۔ یہ اسباب تو ظاہری ہیں، ان کے نتائج نکلتے ہیں اگر اللہ چاہے تو نکلیں گے، ورنہ نہیں۔ لیکن یہ جو سائنٹزم شروع ہوا ہے، اس کی اگرچہ شدت میں کچھ کمی آ گئی ہے، یہ جو ابتدائی دور تھا فزکس کا، نیوٹونین ایرا جو کہلاتا ہے فزکس کا، اس میں تو یہ تھا کہ مادہ اور انرجی دو علیحدہ کیٹیگریز ہیں، مادہ از انڈسٹرکٹیبل، یہ ختم نہیں ہو سکتا، یہ ابدی ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، جو کہ بات اصل میں صرف اللہ کی ذات کے لیے ہونی چاہیے کہ وہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والی ہستی ہے۔ وہ مادے کے بارے میں مانیں گے، میٹر، میٹر انڈسٹرکٹیبل ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، اور اس میٹر کی خصوصیات جو ہیں
وہ مستقل ہیں, دائم ہیں. پراپرٹیز آف دی میٹر, وہ پراپرٹیز آف دی میٹر جو ہے ان کے اندر کہیں کو تغیر و تبدل نہیں ہو سکتا, اور اسی کی وجہ سے کارخانہ قدرت چل رہا ہے. فزیکل چینج اور کیمیکل چینجز کا سلسلہ جو ہے وہ پراپرٹیز آف دی میٹر کے حوالے سے. اگرچہ اس کے بعد جو آیا ہے سائنس کا دور جس کے ہم کہتے ہیں آئنسٹائن ایرا, اب اس میں وہ ڈوئلزم ختم ہو چکی ہے. میٹر انرجی ایک ہی شے ہے, میٹر بھی انرجی ہی کی کمپریسڈ فارم ہے. جیسے کبھی گیس کو آپ کمپریس کرتے ہیں تو وہ لیکوڈ بن جاتی ہے, اسی طریقے سے حقیقت انرجی ہے. وہ الیکٹرانز اور پروٹونز کی شکل میں, نیوٹرانز کی شکل میں, اس نے ایٹم کی شکل اختیار کی ہے, ایٹموں نے مولیکیول کی, یہ سب کیا ہے, یہ حرکت ہے, انرجی ہے اور کچھ بھی نہیں. میٹر تو ہے ہی نہیں, میٹر کی تو وفات واقع ہو گئی. لیکن یہ کہ ہمارے ہاں آئے تھے گائی صاحب, یہ ایک جو بہت بڑے ایک مفکر ہیں اور مصنف ہیں, میں پورا نام ان کا بھول رہا ہوں, تو وہ کسی صاحب کو یاد ہے جو لیکچرر آئے تھے لاہور میں, جی گائیٹن, تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگرچہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یورپ کے لوگ زیادہ پڑھے لکھے ہیں اور شاید انہیں یہ معلوم ہے کہ سائنس جو ہے اس کے پریمسیز چینج ہو چکے ہیں, اب یہ نیوٹونین ایرا نہیں رہا ہے بلکہ یہ کہ آئنسٹائن ایرا ہے, تو لوگوں کی سوچ اسی کے مطابق ہو چکی ہوگی. لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. یورپ کی بھی عظیم اکثریت, ویسٹ کی اکثریت جو ہے وہ ابھی نیوٹونین ایرا ہی میں سانس لے رہی ہے. ان کی سوچ, ان کا فکر وہی ہے, جہاں پر کہ میٹر نے واقعتاً ایک معبود مطلق کی شکل اختیار کر لی تھی. تو یہاں اصل میں اس رکوع میں اللہ تعالیٰ نے ایک تمثیل کے پیرائے میں یا ایک واقعے کی حکایت جو بیان کی ہے اس کے اندر یہ بات واضح کی ہے کہ ایک شرک یہ بھی ہے جس کا نام ہے مادہ پرستی کا شرک. فرمایا وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ, اے نبی ان لوگوں کے سامنے مثال بیان کیجئے دو اشخاص کی, دو مردوں کی. جعلنا لأحدهما جنتين من اعناب, ان دو میں سے ایک کو ہم نے دیے تھے دو باغ, انگوروں کے باغ, انگوروں کی بیلیں ہیں ٹٹیوں پر چڑھی ہوئی ہیں, بڑا خوبصورت منظر ہے. وحففناهما بنخل, اور انگوروں کے دونوں باغوں کے گرد ہم نے باڑ لگا دی تھی کھجور کے درختوں کی. اب کھجور کا درخت اونچا اونچا درخت ہے, وہ باڑ لگی ہوئی ہے تو گویا کہ کوئی اگر لو چل رہی ہے تو اس سے بھی کچھ نہ کچھ پروٹیکشن دے گی اس انگور کے باغ کو, کوئی آندھی آ رہی ہے تو اس سے بھی کچھ پروٹیکشن مل جائے گی. حففنا ہوما, گویا کہ چار دیواری کھڑی کر دی ہم نے انگور کے ان باغوں کے چاروں طرف جو کھجور کے درختوں کی. وجالنا بینہما زرعا, اور ان دونوں باغوں کے درمیان ہم نے کھیتی بھی پیدا کر دی, گندم بھی اگ رہی ہے یا اور بھی کوئی اجناس جو ہے اگ رہی ہے, زرعا زراعت بھی ہو رہی ہے. کلتل جنتین آتت اوکلہا ولم تظلم منہ شیئا, یہ دونوں باغات اپنا پھل لاتے تھے عین وقت کے اوپر, ہمیشہ وہ دیکھتا ہے کہ وقت کے اوپر انگور جو ہیں لگے ہیں پک گئے ہیں, ان کو پھر وہ توڑتا تھا, جو بھی کرتا تھا اس سے, چاہے وہ کوئی وہ مشروب بناتا تھا, شراب کشید کرتا تھا وغیرہ وغیرہ. کلتل جنتین آتت اوکلہا ولم تظلم منہ شیئا, وہ اپنا پھل لاتے تھے اور ان میں سے کسی شے میں کوئی کمی نہیں کرتے تھے. وکان لہ ثمر وسجرنا خلالہما نہرا, اور یہ کہ ہم نے ان دونوں باغوں کے درمیان ایک ندی بھی رواں کر دی تھی, پانی بھی چل رہا ہے. اب دیکھیے اس اعتبار سے اس کے مادی وسائل جو ہیں وہ بہت مکمل ہیں. آج تو آپ کہیں گے نا دو کارخانے, دو بڑی ملیں, ایک زمانے میں جبکہ اصل اکانومی ایگریکلچرل اکانومی تھی تو گویا کہ یہ شخص بہت مالدار, بہت ہی اس کو کہا جائے گا ذو حظ عظیم, جیسے قارون کی قوم نے کہا تھا قارون کو کہ یہ بڑا خوش قسمت ہے, بڑا نصیبے والا ہے. تو یہ گویا کہ اپنے معاشرے میں بڑا صاحب نصیب, بڑا خوش قسمت, بڑا صاحب ثروت آدمی تھا کہ دو باغ ہیں اس کے انگوروں کے جو ہر موسم پر اپنا پھل لا رہے ہیں, کبھی کوئی اس میں کمی نہیں ہوتی, اور پھر یہ کہ کھجوروں کے درخت لگے ہوئے ہیں, کھجور بھی پھل دے رہی ہے, کھیتی بھی ہے, اجناس بھی موجود ہیں, غلہ بھی ہو رہا ہے, پھر یہ کہ پانی کا مستقل نظام ہے, اللہ نے مستقل اریگیشن کا نظام جو ہے دونوں کے مابین جو ہے ایک ندی بہہ رہی ہے. وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ, اور اس کا پھل بھی تھا. اب یہاں اصل میں دو معنی کیے گئے, ایک تو یہ کہ باغ جو ہے وہ پھلا ہوا تھا پوری طرح, بہار دکھا رہے تھے, اس کی جو فصل ہے وہ بہار پر تھی, اور ایک یہ مفہوم ہے, میں اس کو زیادہ ترجیح دیتا ہوں کہ انسان کا بھی پھل ہے اس کی اولاد, اس کی اولاد بھی تھی کثرت کے ساتھ,
اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے قدیم زمانے میں یہ ایک بہت بڑی یوں سمجھیے کہ قابل عزت بات شمار ہوتی تھی کسی کے بیٹے زیادہ ہو. بنینا شہودا سورہ مدثر میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو گنوائے ہیں ولید ابن مغیرہ پر اللہ کے جو جو احسان ہوئے, بنینا شہودا بیٹے جو سامنے موجود بھی رہتے تھے, کہیں ایکسپورٹ نہیں کیے گئے تھے امریکہ کو یا دبئی یا کسی اور جگہ, بلکہ وہ ان کے پاس ان کے سامنے ان کی نگاہوں کے سامنے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے رہے وہ بیٹے. تو یہاں فرمایا کہ اس کے اولاد بھی تھی, میرے نزدیک یہ معنی ہے واللہ عالم, لیکن بعد میں آگے جا کر اس کی تائید ہو جائے گی. فقال لصاحبه, اب دیکھیے یہ جو اس کے دماغ کو نشہ چڑھا, میرے پاس یہ مادی وسائل ہیں, میں نے یہ سارا انتظام کیا ہوا ہے, میں نے اپنے انگوروں کے باغ کے گرد باڑ بھی لگا رکھی ہے کھجوروں کے درختوں کی, آفات جو ہیں وہ ان سے بھی میں نے روکا ہوا ہے بچایا ہوا ہے, پانی جو ہے ندی رواں ہے, اریگیشن کا نظام جو ہے اپنی جگہ مستقل موجود ہے, ہر سال جو ہے صحیح وقت کے اوپر میرا باغ جو ہے وہ پھل لے کر آتا ہے. اب اس کا جو حجاب پڑنا شروع ہوا ذہن کے اوپر, اس سے جو اس کے اندر ایک خناس پیدا ہونا شروع ہوا وہ اس کے اس قول میں ہے. قال له صاحبه, تو اس نے کہا اپنے اس ساتھی سے دوسرے آدمی سے. اب یہاں دوسرے آدمی کا قرآن نے ذکر نہیں کیا ہے, لیکن اسے آپ بائی کنٹراسٹ سمجھ سکتے ہیں. دوسرا آدمی جو ہے وہ دولت مند نہیں تھا, اس کے پاس کوئی کھیتی نہیں تھی, اس کے پاس کوئی باغات نہیں تھے, لیکن معلوم ہوتا آدمی نیک تھا, خدا پرست تھا, اللہ پر ایمان رکھنے والا تھا. وہ شاید اپنے اس دوست کو, اپنے اس دولت مند بھائی کو کچھ سمجھاتا رہتا ہو کہ اللہ کے بندے کو اللہ کا حق بھی نکالا کرو, اپنے اس دولت میں سے کچھ کیا کرو, کچھ یہ نیکی کی طرف بھی تمہارا رجحان ہونا چاہیے, اللہ نے تم پر اتنی نعمتیں کی ہیں. جیسے کہ قارون سے اس کی قوم کے لوگوں نے کہا تھا کہ احسن کما احسن اللہ الیک, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ اتنے اچھے معاملات کیے ہیں, تمہیں دولت دی ہے, تو تم بھی تو لوگوں کے ساتھ بھلائی کرو, احسن کما احسن اللہ الیک. تو یہ کوئی نصیحت کرتا رہتا ہوگا, اور یہ صاحب جو ہے ان کے دماغ کو نشہ چڑھ رہا ہے دولت کا. فقال لصاحبه ہی, تو اس نے کہا اپنے صاحب سے, اپنے ساتھی سے, اپنے دوست سے, وہ یحاورہ, یہ محاورہ ہو رہا تھا, گفتگو ہو رہی تھی, کوئی آرگومنٹ تھا ان کا جو چل رہا تھا. وہو یحاورہ ان اکثر منک مالا واعز نفرا, کہ میں تم سے کہیں زیادہ ہوں دولت میں اور کہیں زیادہ باعزت ہوں نفری میں, میرے بیٹے زیادہ ہیں, میری نفری ہے, میرے دست و بازو ہیں, میرے جو ہیں اتنی دولت ہے, باغات ہیں, تو تم کہاں مجھ سے آ کے بات کرتے ہو؟ تم پھٹیچر آدمی ہو, تمہارے پاس کچھ نہیں ہے, دنیاوی تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, تمہاری کوئی وجاہت نہیں ہے, اور تم آ کر مجھے سمجھانے کی کوشش کرتے ہو. میں باصلاحیت آدمی ہوں, میں نے صحیح طریقے سے باغ لگایا ہے, میری ساری صلاحیتوں کا اظہار جو ہے اس باغ کے اندر نظر آ رہا ہے تمہیں, اور اللہ کی بھی بڑی نعمتیں مجھ پر ہیں, مجھے اللہ نے بہت نوازا ہے. اللہ نے اگر مجھے نوازا ہے تو یقیناً میرے اندر کوئی خیر ہے, خوبی ہے جس کی وجہ سے نوازا ہے, اور تم جو اس طریقے سے جوتیاں پٹخارتے پھرتے ہو, تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ مجھے کوئی تلقین کرو اور واعظ کرو اور نصیحت کرو. ودخل جنتہ, اسی گفتگو کرتے کرتے وہ اپنے باغ میں داخل ہوا, وہو ظالم لنفسہ, جبکہ وہ اپنی جان پر ظلم کر رہا تھا, یعنی اس کے اندر جو ہے یا اس کا خناس جو ہے وہ پوری طریقے سے پروان چڑھا ہوا تھا, اس کی دولت کو نشہ چڑھا ہوا تھا دولت کا اس کے دماغ پر. قال ما ظن ان تبید هذه ابدا, اس نے کہا میں نہیں سمجھتا کہ میرا یہ باغ کبھی برباد اور تباہ بھی ہو سکتا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اس کے اس دوست نے, خدا پرست نے اسے کہا ہوگا کہ اللہ کے بندے جس نے تمہیں یہ دولت دی ہے وہ واپس بھی لے سکتا ہے, کبھی تم پر کوئی آسمانی جو ہے کوئی ایسی مصیبت بھی آ سکتی ہے کہ یہ دفعتن ختم ہو کر رہ جائے. یہ نہ سمجھو یہ دائمی ہے اور ہمیشہ کی ہے, یہ تو اللہ نے تمہیں آزمانے کے لیے. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا, یہ تو اسی کی ایک مثال ہے کہ اللہ نے یہ دنیاوی زیبائش اور آرائش اور یہ دولت اور یہ ساری ریل پیل جو ہے تمہارے پاس وہ امتحان کے لیے ہے. انہوں نے کہا نہیں, یہ کیسے, میرا یہ باغ یہ کیسے تباہ ہو سکتا ہے, میں نے پورا بندوبست کیا ہوا ہے, اریگیشن کا نظام جو ہے مکمل یہاں موجود ہے, یہ ندی ہمیشہ کی چلنے والی ہے, یہ کوئی موسمی نہیں ہے کہ صرف بارشوں کے موسم میں پانی آتا ہو, تو مستقل چلنے والے جو چشمے ہیں اس میں بہہ رہے ہیں. پھر یہ کہ میں نے ان کے لیے جو مضبوط ٹٹیاں بنائی ہوئی ہیں انگوروں کی بیلوں کے لیے جو انتظام کیا ہے, پھر میں نے یہ جو باڑ لگا دی ہے, یہ سارا بندوبست ایسا ہے کہ مجھے تو کوئی اندیشہ نہیں کہ اس کے اندر کبھی کوئی تباہی بھی آ جائے, یہ کبھی ختم بھی ہو سکتا ہے.
قال ما اظن ان تبید هذه ابدا اور وما اظن الساعه قائمه. اب یہ ہے وہ وشس سرکل, ہوتے ہوتے یہ گمراہی جو ہے, زر پرستی کی گمراہی اور مادہ پرستی کی گمراہی, ہوتے ہوتے کہاں تک لے کر جاتی ہے. وما اظن الساعه قائمه, میرا تو کوئی گمان نہیں ہے, یہ کہتا ہے میرا بھائی کہ قیامت بھی آئے گی, حساب کتاب بھی ہوگا, جزا و سزا بھی ہوگا, مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی, میں تو نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہونے والی ہے. لیکن وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي, اگر, اب اس لفظ کا اضافہ میں کر رہا ہوں, اگر بالفرض مجھے لوٹا ہی دیا گیا اپنے رب کی طرف. اب دیکھیے یہاں معلوم ہوا رب کا منکر نہیں ہے, وہ رب کو مانتا ہے, صرف قیامت کے بارے میں اس کو شبہ ہے کہ یہ کوئی ہونے والی بات نظر نہیں آتی مجھے. اِنَّ ظُنُّ إِلَّا ظَنَّن وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَأْخِرِينَ, کوئی گمان سا تو ہوتا ہے کہ شاید ہو, لیکن یہ کہ یقین نہیں ہوتا, دل نہیں ٹھکتا اس پر. قیامت کے بارے میں تو اسے یہ گمان ہے, مَا ظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً, میرا نہیں گمان کہ قیامت قائم ہوگی اور یہ واقعتاً ہونے والی شے ہے. لیکن وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي, اگر میں لوٹا ہی دیا گیا اپنے رب کی طرف, تو گویا کہ رب کو مانتا ہے, اپنے خالق کی حیثیت سے رب کو تسلیم کرتا ہے. وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا, تو میں لازماً وہاں پاؤں گا لوٹ کر اپنے لیے اس سے بھی بہتر جو کچھ اللہ نے مجھے اس زندگی میں دیا ہے. یہ ساری دولت و ثروت, یہ ریل پیل, یہ بیٹے, آل اولاد, یہ آخر اللہ نے مجھے دیا ہے, تو اللہ نے میرے اندر کوئی خوبی دیکھی ہے, کوئی خیر دیکھا ہے, اللہ کا کوئی کرم مجھ پر ہوا ہے تو کسی وجہ سے ہوا ہے, لہذا وہاں بھی مجھ پر اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا, اللہ تعالیٰ وہاں پر بھی مجھے جو ہے اس سے بھی بہتر نعمتیں عطا کرے گا. اور تم جیسے یہاں جوتیاں پٹخار رہے ہیں, ایسے وہاں پر بھی جوتیاں پٹخارو گے. یہ جو آرگیومنٹ کی ہیٹ ہوتی, ہیٹ آف آرگیومنٹ, اس میں اس طرح کی بات اس نے کی کہ دیکھو انا اکثر و من کا مالم و عز و نفرا, میں کہیں زیادہ ہوں دولت میں بھی تم سے بڑھ کر ہوں, اور میرے پاس جو میرے بیٹے ہیں, میرے پاس نفری ہے, جوان ہاتھ جو میرے پاس موجود ہیں, وہ کہیں زیادہ ہیں تمہارے مقابلے میں. اور قیامت وغیرہ کا اگرچہ مجھے گمان نہیں ہوتا کہ واقعتاً یہ ہوگی, لیکن اگر ہو گئی, اگر ہو گئی اور میں لوٹا ہی دیا گیا اپنے رب کی طرف, تو جب رب میرا یہاں مجھ پر مہربان ہے یا مجھ پر اس نے کوئی خوبی دیکھی ہے تو یہ سب کچھ دیا ہے, لہذا وہاں پر بھی مجھے اس سے کہیں بڑھ کر بہتر جو ہے انجام ملے گا. قال له صاحبه, اب یہ اس خدا پرست نے, اللہ والے نے اس سے کہا, وہو یحاوره, یہ کنورسیشن ان کی جاری تھی, اس کنورسیشن میں اس کی زبان سے یہ الفاظ نکل گئے, وقاء صاحبه وهو يحاوره اكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفه ثم سواك رجلا, کیا تم کفر کر رہے ہو اس ذات کا جس نے تمہیں پیدا کیا مٹی سے اور پھر ایک نطفے سے اور پھر تمہیں بنا کر کھڑا کر دیا پورا مرد, پورا انسان, اس اللہ کا تم کفر کر رہے ہو, اللہ تعالیٰ کی قدرت کا انکار کر رہے ہو. تم یہ سمجھتے ہو کہ قیامت کا ہونا جو ہے کوئی سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے, میں نہیں سمجھتا کہ قیامت ہو. یہ مضمون ہمارا پچھلی دفعہ کا, پچھلے مہینے کا جو ہے مین ٹاپک یہی تھا کہ یہ جو انسان کی تخلیق کے مراحل ہیں اور ان کے حوالے سے اس بات قیامت اور جزا و سزا, بالکل وہی یہاں ایک چند الفاظ میں آ گیا ہے, اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفۃ ثم سواک رجلا, یہ در حقیقت تم کفر کر رہے ہو اللہ کا, انکار کر رہے اس کی قدرت کا. لیکن هو اللہ ربی, تمہارے معاملے کے برعکس میرا معاملہ تو یہ کہ میں اسے اللہ کو اپنا رب سمجھتا ہوں, ولا اشرک بربی احدا, اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. اب یہاں سوال پیدا ہوگا کہ اس اللہ کے بندے نے جو کہا کہ میں شرک نہیں کرتا, تو گویا کہ اس دوسرے آدمی میں کوئی شرک تھا جس کی کہ یہاں نفی ہو رہی ہے, وہ شرک کون سا تھا؟ کسی معبود کا نام نہیں, کسی لات اور عزا کا نام نہیں, کسی منات اور حمل کا نام نہیں, کسی خدا کی بیٹیوں کا نام نہیں, کسی اللہ کے بیٹے کا, کچھ بھی نہیں. پوری اس میں کہیں کسی بھی شرک, جسے ہم شرک سمجھتے ہیں, جو شرک جلی اور جو ہمارے اعتقادی شرک کی مختلف قسمیں, ان میں سے کسی کا بھی یہاں پر کوئی گزر ہی نہیں, کوئی امکان ہی نہیں, کوئی تذکرہ ہی نہیں, کوئی شائبہ ہی نہیں, تو کیسے ہو رہا ہے؟ یہ آگے چل کر بات کھلے گی. ولا اشرک بربی احدا, میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک کرنے کو تیار نہیں ہوں. ولولا اذ دخلت رب, ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ, کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تھا اور تو نے دیکھا باغ ہرا بھرا ہے, فصل جو ہے بڑی
بہار دکھا رہی ہے، منظر بڑا خوشنما ہے، تو تیری زبان سے الفاظ نکلنے چاہیے تھے ماشاء اللہ۔ یہ ہے اصل میں توحید کے کلمات۔ یہ سورہ کہف اس اعتبار سے بڑی ممیز ہے اور بڑی منفرد صورت ہے قرآن مجید کی، کہ یہ جو توحید، عقیدہ توحید ہے، یہ اگر کسی کے اندر رچا بسا ہوا ہو عقیدے کے اعتبار سے، تو پھر کچھ مجلسی کلمات ہوتے ہیں کہ جو انسان کی زبان سے ادا ہوتے ہیں۔ کہیں کوئی خوبی دیکھی، کوئی خیر دیکھا، کوئی حسن دیکھا، تو کیا کہے گا انسان؟ سبحان اللہ۔ ہاں آدمی کہے گا کہ بھائی یہ تو پھول تم نے خوبصورت دیکھا تھا، پھول کی تعریف کرتے، یا کوئی اور منظر آپ نے بہت عمدہ دیکھا تھا اس کی تعریف کرتے، سبحان اللہ، اللہ پاک ہے۔ کیوں؟ کہ یہ ساری خوبی، یہ در حقیقت مظہر ہے، ذات باری تعالی کی خوبیاں ہیں کہ جنہوں نے اس کی تخلیق کے اندر اپنے آپ کو نمایاں کیا ہے۔ یہ تو مظاہر ہے ذات باری تعالی کا، اصل حسن جو ہے وہ تو اللہ کا ہے۔ اسی طرح دیکھیے، آپ کو پیاس لگی ہوئی تھی شدید، آپ کو ٹھنڈا پانی کا گلاس مل گیا، آپ نے پیا، آپ نے کہا الحمدللہ۔ بظاہر تو یہ اسباب کا پانی کی تعریف کی جانی چاہیے تھی، بھائی پانی بہت بڑی شے ہے، اس نے میری پیاس بجھا دی، میری اندر جو ایک بے کلی تھی، بے چینی تھی، اندر ہی اندر سے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے کوئی جان کو کھینچ رہا ہو، یہ ساری چیز پانی کے اس گلاس سے رفع ہو گئی۔ تو جہاں تک مادی اسباب کا تعلق ہے وہ پانی ہے، یا آپ کو بھوک لگی ہوئی تھی، کمزوری تھی، زوف تھا، کھانا کھایا، الحمدللہ، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین۔ لیکن آپ کہتے ہیں الحمدللہ کیوں؟ کہ بھائی یہ ساری چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں، پانی میں یہ وصف پانی کا اپنا نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں پیدا کیا ہے، لہذا تعریف کے لائق پانی نہیں ہے، اور حمد اور شکریہ کا مستحق پانی یا کھانا نہیں ہے، بلکہ اللہ کی ذات ہے۔ اسی طریقے سے اسی سورہ مبارکہ میں وہ واقعہ بھی آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوالات کیے گئے امتحانی انداز میں، کہ یہ بتائیے روح کی حقیقت کیا ہے، یہ بتائیے ذوالقرنین کون تھا، اور یہ بتائیے اصحاب کہف کا قصہ کیا تھا، تو حضور نے جیسے کہ عادتاً ہوتا تھا کہ حضرت جبرائیل روزانہ ہی آتے تھے، آپ نے اسی پر اعتماد کرتے ہوئے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے میں کل بتا دوں گا تمہیں۔ دل میں یہ خیال ہوا کہ جبرائیل روزانہ آتے ہی ہیں، آئیں گے، میں کہہ دوں گا، کل بتا دوں گا، کل جواب دے دوں گا تمہیں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہیں لگی، اللہ کا نبی اور انشاء اللہ کے بغیر کہے، گویا کہ کوئی شے جو ہے عادت، جیسے کہ عادی شے ہے، جیسے ہم دنیا کے اندر دیکھتے ہیں کہ ایک چیز عادتاً ہو رہی ہے، ہوتے ہوتے ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہ پختہ شے ہے، اسی پر اعتماد، اسی پر توکل، تو یہ ذرا سی جو بھی یوں سمجھیے کہ غفلت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آئی ہے، ذرا سی، اسی پر اللہ تعالیٰ نے گرفت فرما لی۔ کئی دن تک حضرت جبرائیل نہیں آئے، اب تالیاں پٹ گئی، بس رہ گئے، تم نے تو کہا تھا کہ کل بتا دوں گا، یہ تو دو دن ہو گئے، تین دن ہو گئے، تم نے ابھی تک نہیں بتایا۔ اب کیا کیفیت ہوئی ہوگی حضور کی، اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں، کس طرح چکی کے دو پارٹوں کے درمیان جو ہے حضور کی جان آئی ہوگی۔ لیکن یہ کہ اس کے بعد جب پھر وحی نازل ہوئی، سورہ کہف آئی، اس میں تمام چیزوں کا جواب دیا گیا، لیکن ساتھ ہی یہ فرما دیا گیا وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا۔ دیکھیے نبی کبھی یہ نہ کہیے گا کہ یہ کام میں کل ضرور کر دوں گا، إِلَّا يَشَاءَ اللَّهُ، مگر اس شرط کے ساتھ، اگر اللہ نے چاہا۔ مستقبل میں کوئی شے جو ہے گارنٹیڈ نہیں ہے جب تک کہ اس نے رب نہ ہو، لہذا کسی شے کے عادتاً ہوتے رہنے کے اوپر اعتماد نہ کر بیٹھیے، بلکہ یہ کہ انسان، اب یہ بھی ہمارا تہذیبی جملہ ہے، انشاءاللہ میں کل جاؤں گا، ارادہ تو ہے انشاءاللہ میں جاؤں گا، لیکن ایک آدمی سوچتا ہے میرے پاس کار ہے اور کار کی میں نے ابھی ٹیوننگ بھی کرائی ہے، اس کی جو ہے سروس کرائی ہے، اس کے اندر پیٹرول بھرا ہوا ہے، سب کچھ ہے، ٹھیک ہے، تو میں صبح جاؤں گا، جی میں جاؤں گا، لازماً جاؤں گا۔ اب کیا پتا، دس مین از سلپ بٹوین دی کپ اینڈ دی لپ، کون سا حادثہ ہو جائے، رات کو کیا نیا واقعہ ہو جائے اور آپ رک جائیں۔ لہذا وہ کہہ دینا کہ مادی اسباب و وسائل ہیں، اس پر اعتماد کر کے کہہ دینا یہ کام میں کل ضرور کروں گا، یہ ہرگز نہ کرنا۔ ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذلك غدا الا ان شاء الله، اللہ انشاءاللہ کہنا، یہ بھی ہمارے توحیدی مجلسی کلمات میں سے۔ اسی طرح کا کلمہ ایک یہ ہے ماشاء اللہ، آپ اپنے گھر میں داخل ہوں، اللہ کرے آپ کے پوتے ہوں، نواسیاں ہوں، کھیل رہے ہیں بچے، بڑا خوش منظر جو ہے، اچھا لگتا ہے گھر کے اندر، ایک بھرا گھر ہے، اس میں ساز و سامان بھی موجود ہے ضروریات کا،
بچے کھیل رہے ہیں چھوٹے چھوٹے پھول ہوتے ہیں یہ, تو اس وقت آدمی کہے ماشاء اللہ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ اللہ نے چاہا کہ ایسا ہو, یہ نہیں کہ یہ کوئی میری جو ہے کوششوں کا نتیجہ ہے. اوتی تو ہوں علی علم اندی, یہ جو قارون کا لفظ آتا ہے سورہ قصص میں, یہ تو میری اپنی ذہانت, میری فطانت, میرا علم, میری صلاحیت, میری پلاننگ, میری جو ہے منصوبہ بندی, اس کا نتیجہ ہے کہ میرے پاس دولت ہے. نہیں نہیں نہیں, ماشاء اللہ یہ اس لیے ہے کہ اللہ نے یہ چاہا ہے. وہی بات اس اللہ کے بندے نے کہی, وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ, کیوں نہیں ایسا ہوا کہ جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو نے منظر دیکھا بڑا دل خوش کن منظر, تو تیری زبان سے الفاظ نکلنے چاہیے تھے مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ اللہ نے چاہا ہے کہ ایسا ہو, اور کوئی قوت نہیں ہے, کوئی طاقت نہیں ہے بغیر اللہ کے, الا باللہ, کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا جب تک اذن رب نہ ہو, تائید ربانی شامل نہ ہو, نہیں ہوگا. لیکنہ اللہ ربی ولا اشرک بہ احدا ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ ان ترنی انا اقل منک مالا وولدا, اگر تو یہ دیکھ رہا ہے کہ میں تجھ سے بہت کم تر ہوں مال میں بھی اور اولاد میں بھی. اب دیکھیے یہاں سے وہ تائید ہو گئی, وکان لہو ثمر جو ہے اس کا مطلب کیا تھا کہ اولاد تھی اس کے بہت, اور اس کے پاس اللہ نے اولاد بھی نہ دی ہوگی, یہ ہو تو ایک آدھ ہو. تو اس حوالے سے اگر تو مجھے دیکھ رہا ہے ان طرح نے انا اقل منک مالا وولدا کہ میں کم ہوں تجھ سے مال میں بھی اولاد میں بھی, فعسا ربی ان یوتینی خیرا من جنتک, تو عین ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تو تمہارے اس باغ سے بہتر باغ عطا کر دے, وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِنَ السَّمَاءِ, اور تمہارے اس باغ کے اوپر آسمان سے کوئی ایسی آفت نازل کر دے, فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا, کہ پھر وہ بالکل چٹیل میدان ہو کر رہ جائے, بے آب ہو گیا جس میں کوئی پیداوار نہ ہو, نہ یہ انگور کی بیلیں ہوں, نہ یہ کھجور کے درخت رہیں, اور نہ یہ زراعت رہے. یہ اللہ کی قدرت میں ہے, اللہ چاہے تو ایسا ہو جائے گا. اب یہ سمجھ لیجئے, ایک حضور میں الفاظ, ایک حدیث میں آتے ہیں حضور کی, کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو اگر کسی محفل میں بار پانا چاہیں تو انہیں ویلکم نہ کہا جائے, سفارش کرنا چاہیں تو کوئی ان کی بات سنے نہیں, کہیں رشتہ کرنا چاہیں تو کوئی ان سے رشتہ پسند نہ کرے. یعنی یہ کہ وہ درویش فقراء میں سے ہیں, لیکن اللہ کے ہاں ان کا وہ مقام ہے کہ اگر کہیں جھوٹے سے بھولے سے کوئی قسم کھا بیٹھے تو اللہ ان کے قسم کی لاج رکھتا ہے. تو فقراء میں ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ دنیاوی اعتبار سے کوئی وجاہت نہیں, کسی محفل میں بار نہیں پا سکتے, کہیں سفارش کیا کریں گے, آپ کی حیثیت کیا ہے جس کی بنا پر آپ سفارش کرنے آئے, اور آپ کا منہ کیا ہے کہ ہمارے خاندان میں آپ شادی کرنا چاہتے ہیں, آپ کی حیثیت کیا ہے. لیکن یہ ہے کہ اللہ کے ہاں ان کا مقام ایسا ہوتا ہے کہ اگر وہ بھولے سے کوئی قسم کھا بیٹھے تب بھی اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے. معلوم ہوتا ہے یہ اللہ کا بندہ ایسا ہی تھا, دیکھ, اور شاید اس وقت جو ہے اس کے دل کو جا کر یہ چوٹ لگی ہو کہ میں اپنے اس بھائی کو خیر کی تلقین کر رہا ہوں, بھلائی کی تلقین کر رہا ہوں, کہ اس دولت کا نشہ اپنے دماغ کو نہ چڑھنے دو, بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کو بھی پیش نظر رکھو, انسانوں کے حقوق بھی ادا کرو, نیکی کو سامنے رکھو, آخرت کو سامنے رکھو, جزا و سزا کا انکار مت کرو. اور اس نے مجھے تانا دیا ہے, انا اکثر و مل کا معلوم واضح و نفرا, میں تم سے کہیں بڑھ کر ہوں دولت میں اور نفری کے اندر زیادہ باعزت, تمہارا کیا منہ ہے کہ آؤ اور مجھے جو ہے نصیحت کرو. تو یہ بات ہو سکتا ہے کہ دل میں جا کر لگ گئی ہو, چوٹ لگی ہو. اور ایک بڑا پیارا جو ہے وہ شعر ہے فارسی زبان کا, تا دلے صاحب دلے نامد بے درد, ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد. جب تک کسی صاحب دل کے درد میں دل میں درد نہیں پیدا ہوتا, اس وقت تک اللہ کسی قوم کو برباد نہیں کرتا. ہو سکتا ہے وہی جیسے میں نے کہا, وہ فقرائے جو لوگ ہوتے ہیں فقراء اللہ کے ہاں ان کا اونچا مقام, اگر انہیں کوئی بہت دکھ پہنچ جائے کسی وجہ سے, تو ہو سکتا ہے کہ ان کے دکھ کا نتیجہ جو ہے کسی آفت سماوی کی شکل میں ظاہر ہو جائے. تا دلے صاحب دلے نامد میں درد, ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد. لیکن جو بات اس نے کہی تھی کہ ہو سکتا ہے عسا ربی ان یوتینی خیرا من جنتک ویرسل علیہا حسبانا من السماء فتصبح صعیدا زلقا او یصبح ماؤها غورا, یا یہ ہے, ایک تو یہ کہ آسمان سے کوئی آندھی آئے, کوئی سرسر کی باد سرسر چلے, کوئی جھلسا دینے والا جو ہے آگ کا بگولا آ جائے, اس سے یہ کہ کھیت بھی جل کر رہ جائے,
زراعت بھی ختم ہو جائے اور یہ جو کھجور کے درخت ہیں یہ بھی جل کر راکھ ہو جائے، اور یا یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو چشمہ رواں ہے اس کو خوش کر دے، اور یصبح ماؤہا غوراً، یہ جو پانی نیچے اتر جائے، یہ جو ہے سورہ ملک کے بھی آخری آیت ہے، ارائیتم ان اصبح ماؤکم غوراً فمن یاتیکم بماء معین، اور آج کل یہ جو الفاظ ہیں یہ بہت بامانی ہو گئے ہیں، دنیا میں پانی کی بحیثیت مجموعی قلت ہو رہی ہے، آپ سنتے ہوں گے اخبارات میں آتا کہ آئندہ جنگیں جو ہیں پانی پر ہوں گی، یہ پیٹرول والی جنگیں ختم ہو جائیں گی جو اس عرصے میں ہوئی ہیں، اب جنگیں جو ہوں گی پانی پر ہوں گی، پانی کی مقدار کچھ کم ہو رہی ہے، اللہ کی کوئی حکمت ہے، اللہ کی طرف سے کوئی پکڑ ہے، تو سورہ ملک ختم ہوتی ہے، ارائیتم ان اصبح ماؤکم غوراً، اگر یہ تمہارا پانی جو نیچے اتر جائے، اب برف نہیں پڑی، بارشیں نہیں ہوئی، لہذا دریاؤں میں پانی کہاں سے آ جائے گا، وہ پہاڑ جو ہیں گنجے کھڑے ہوئے ہیں، جن کے اوپر جو ہے وہ سفید جو ٹربن ہوتی تھی ان کی پگڑی بندی ہوتی تھی برف کی، وہاں پہ برف گری نہیں، پانی کہاں سے آئے گا، اور آپ کا گراؤنڈ لیول کا پانی جو ہے اس کا بھی نیچے پانی جو ہے لیول گرتا چلا جا رہا ہے، اس کا کہاں سے لائے، کب تک آپ کے ٹیوب ویل کھینچیں گے، کب تک وہ پانی جو ہے وہ آپ کو ان کنوؤں کے ذریعے سے ملے گا، اگر خدا نہ خواستہ، اگر تو یہ کوئی ٹیمپریری فیز ہے تو بات دوسری ہے، لیکن اگر یہ معاملہ بڑھ گیا تو کیا نتیجہ نکلے گا، وہی بات اس اللہ کے بندے نے کہی، او یصبح ماؤہا غوراً، یا یہ کہ اس کا پانی جو ہے اس چشمے کا جس سے یہ سیراب ہو رہے ہیں تیرے باغات، اگر وہ کہیں گہرا زمین میں اتر جائے، فلن تستطیع لہ طلبا، اور پھر تیرے لیے کوئی امکان نہ ہو کہ اسے واپس کھینچ کر لے آئے، اسے طلب کر لے، اسے سمن کر لے، دوبارہ پانی کو بلا لے، اس کی زبان سے ان الفاظ کے نکلنے کا نتیجہ کیا نکلا، وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، اس شخص کا سارا کارخانہ جو ہے اللہ نے برباد کر دیا، فرض کیجئے اولاد بھی ختم ہو گئی ہو، کوئی ایسی ابھی آپ نے اخبار میں خبر پڑھ لی، 11 افراد شاہی محل کے اندر، ایک خاندان کے پورے 11 افراد ختم ہو گئے، بیٹے ختم ہو گئے ہوں کسی بھی ایسی آفت سے، اور اسی طریقے سے کوئی ایسا آفت سماوی آئی کہ باغ برباد ہو گئے، احیط بثمرہ، اس کا احاطہ کر لیا گیا، گھیر لیا گیا، اور گھیراؤ کر کے سارا اس کی دولت، اس کی ثروت کا سارا سامان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ضائع کر دیا، فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا، اب وہ رہ گیا اپنی ہتھیلیاں ملتے ہوئے، میں نے کیا کیا کچھ اس میں انویسٹمنٹ کی، کیا کچھ خرچ کیا، کتنی محنت کے ساتھ یہ انگور کے باغ لگائے تھے، کتنی مشقت کے ساتھ یہ جو ہے کھجور کے درخت یہاں پہ بوئے تھے اور کھڑے کیے تھے، کس طرح انہیں پالا پوسا ہے، یہ ساری محنت، ساری انویسٹمنٹ، ساری میری جد و جہد ضائع ہو گئی، اصبح یقلب کفیہ علی ما انفق فیہا وہی خاویت علی عروشہا، اور وہ جو باغات تھے اس کے، کیونکہ وہ بیلیں جو ہوتی ہیں انگور کی وہ ٹٹیوں پر چڑھائی جاتی ہیں، لہذا وہ گری ہوئی تھی اور ان کے اوپر وہ بیلیں پڑی ہوئی تھی، خاویت علی عروشہا، وہ اپنی ٹٹیوں پر الٹی پڑی ہوئی تھی بیلیں، ویقول، اور اب اس نے کہا، یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، ہائے کاش کہ میں نے اللہ کے ساتھ اپنے رب کے ساتھ کوئی شرک نہ کیا ہوتا، کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا، اب اس پورے معاملے میں قابل غور مسئلہ یہ کہ کون سا شرک یہاں تھا، کسی لات عزا منات کسی کا تذکرہ نہیں، خدا کے سوا اس نے کسی لکشمی بائی کا، لکشمی دیوی کا کسی کا نام نہیں لیا، کہ اس کی کرپا سے ہے یہ سب کچھ، کچھ نہیں، اللہ نے، اگر میں لوٹا دیا گیا اپنے رب کی طرف، اس معنی میں موحد ہے، منکر اللہ کا نہیں ہے، اللہ کو مانتا ہے، اپنا رب مانتا ہے، اپنا مالک خالق مانتا ہے، لیکن یہ دولت، یہ مادی اسباب و وسائل، اور یہ جو ان کا مسلسل دائم اور قائم رہنا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ دماغ کے اندر فطور پیدا ہوا، خناس پیدا ہوا، اور وہ وشیس سرکل کی طرح بڑھتا ہوا، اس نے سمجھا کہ بس یہی حق ہے، یہ دائمی ہے، یہ ہمیشہ رہے گا، اس پر کوئی آفت نہیں آ سکتی، اور پھر ظاہر بات ہے مجھے اگر سب کچھ اللہ نے یہ دیا ہے تو کچھ نہ کوئی خیر میرے اندر ہے، میری کوئی بات اللہ کو پسند ہے، اس کی نگاہ کرم ہے، تو وہ نگاہ کرم یہاں ہے تو وہاں کیوں نہیں ہوگی، اگر بالفرض مجھے لوٹا بھی دیا گیا اللہ کی طرف تو مجھے یقیناً یہاں سے بہتر وہاں مل جائے گا، یہ سارا جو ہے پیچ در پیچ جسے وشو سرکل کہتے ہیں، یہ مادہ پرستی کا وہ سارا یوں سمجھ یہ خناس ہے، یہ شرک ہے، اس دور کا سب سے بڑا شرک،
مادہ پرستی، مادی اسباب و وسائل پر اعتماد، مادے کے بارے میں اور اسباب و وسائل کے اوپر پوری امید رکھنا، پورا بھروسہ رکھنا. وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ، اور نہ تو اس کی اب کوئی نفری ایسی ہوئی کہ جو مدد کر سکتی اس کی اللہ کے مقابلے میں. اللہ کی طرف سے آفت آئی، کوئی روکنے والا نہیں تھا، وہ ساری نفری جو ہے وہ کسی کام نہیں آئی. وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا، نہ ہی اس کے لیے ممکن ہوا کہ کوئی انتقام لے سکے اللہ سے، مدد لے کوئی جو ہے اللہ تعالیٰ سے کوئی بدلہ لے سکے، کچھ بھی نہیں. بے کس اور بے چار ہو کر رہ گیا. ہنالک الولایۃ للہ الحق، اب یہ ہے اس پوری کہانی کا جسے ہم کہا کرتے تھے بچپن میں جب سٹوریز پڑھتے تھے، تو مورل لیسن کیا ہے اس پوری کہانی کا؟ مورل لیسن، ہنالک الولایۃ للہ الحق، اس کائنات میں بادشاہی صرف اللہ کی ہے جو الحق ہے. یہ ولایت کا لفظ آیا، نوٹ کر لیجئے. ایک ہے ولایت، ولایت بنتا ہے ولی سے، ولی کہتے ہیں دوست کو، پشت پناہ کو، ولی سے ولایت، اور والی سے ولایت. والی، والی کہتے ہیں کسی جگہ کا حاکم، والی مصر، مصر کا حاکم. والی سے لفظ بنتا ہے ولایت، اور ولی سے بنتا ہے ولایت. یہ ولایت باہمی ہوتی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، جس کی جمع اولیاء ہے، اولیاء اللہ، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور یہ ہے ولایت. ولایت کہتے ہیں والی ہونا، حاکم ہونا، مالک ہونا. تو میں نے عرض کیا تھا کہ اس دور کے اصل شرک یہ ہیں جن کو اگر نہیں پہچانتا آدمی. حاکمیت، جیسے کہ تکوینی حاکمیت اللہ کی ہے، ایسے ہی تشریعی حاکمیت بھی اللہ کی مانی جائے، ایسے ہی تسلیم کیا جائے کہ حکم دینے کا مطلقاً اختیار اللہ کو ہے. اللہ کے حکم میں کسی ملک اور قوم کے 100% نمائندے بھی کوئی ترمیم نہیں کر سکتے. اگر یہ حاکمیت خداوندی کا اصول نہ ہو، جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان میں بہت ہی ابتدا میں، آغاز میں، جبکہ ابھی ہم سے وہ غلطی سرزد نہیں ہوئی تھی کہ دین کے مسئلے کو لے کر انتخابات کے میدان میں جا کر اور اس راستے سے جو ہے اسے ایک ایشو بنا دے پولیٹیکل، اس سے پہلے پہلے الیکشن کوئی پاکستان میں ہوا ہی نہیں تھا. 1949 میں مطالبہ کیا گیا، دستوری، اسلامی دستور کی مہم چلائی گئی، قرارداد مقاصد پاس ہو گئی. معجزہ کہ پوری دنیا میں سیکولرزم کا ڈنکا بج رہا ہے، گورنمنٹ آف دی پیپل، بائی دی پیپل، فار دی پیپل. جہاں نہیں بھی ہے وہاں بھی مانتے یہی ہے کہ بہترین حکومت یہی ہے، بہترین اصول یہی ہے، گورنمنٹ آف دی پیپل، بائی دی پیپل، فار دی پیپل. لیکن یہ ہے، اور حاکمیت، سوورنٹی جو ہے، اٹ بلانگس ٹو دی ماسز، پاپولر سوورنٹی. یہ لیکن پاکستان میں 10.5 کروڑ انسانوں کی نمائندہ دستور ساز اسمبلی نے اعلان کیا، نہیں، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتانے آزری. یہ ہے قرارداد مقاصد کہ ہم حاکمیت سے ہاتھ دھوتے ہیں. وی واش اور ہینڈز آف دی کلیم ٹو اینی سوورنٹی، سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ، کائنات کا بلا شرکت غیر واحد مالک اور حاکم. ہمارے پاس جو بھی اختیارات ہیں وہ ایک سیکرٹ ٹرسٹ ہے، اللہ کی طرف سے دیے ہوئے ہیں، ایک امانت ہے. وہ انہی حدود اور قیود کے درمیان استعمال ہوں گے جو اللہ نے مقرر کر دیے. تو یہ ہے ہنالک الولایۃ للہ الحق، حاکمیت بھی اللہ کی، اور ظاہر بات ہے کہ یہ تمام اسباب جو مادی اسباب ہیں ان میں کوئی تاثیر اگر ہے تو اللہ کی پیدا کردہ ہے. پراپرٹیز آف دی میٹر مستقل نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ ہم دیکھتے ہیں واقعتاً پانی اپنی صدا برقرار رکھتا ہے. پانی میں آپ نے لاٹھی ماری، وہ لاٹھی نے تھوڑی دیر پانی کو ادھر ادھر کیا، پھر پانی مل گیا، جڑ گیا. پانی تو اپنی صدا کو برقرار رکھے گا، لیکن یہ اس کی خاصیت ذاتی نہیں ہے. اس پانی کا وجود بھی عطائی ہے، اللہ کا عطا کردہ ہے، اور اس کے اندر جو خواص ہیں وہ بھی اللہ کے عطا کردہ ہے. آگ کو پیدا بھی اللہ نے کیا ہے، اور آگ کی جلانے کی صلاحیت بھی اللہ کی عطا کردہ ہے. ہو سکتا ہے کہ کبھی پانی اپنی سطح برقرار نہ رکھے، ایک عصا موسیٰ کا پڑے اور سمندر پھٹ جائے، اور کان کل فرق کا طود العظیم، دونوں حصے جو ہیں وہ بڑے ٹیلوں کے مانند، چٹانوں کے مانند کھڑے ہو جائیں. ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے فریز کر دے اللہ تعالیٰ پانی کو، وہ برف کے تودے بن جائے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، وہ فوراً تو نہیں پگھلیں گے. کوئی شکل بھی اللہ نے اختیار کی، اللہ کی قدرت میں ہے. اسی طرح ایک وقت آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا اور آگ نے نہیں جلایا، اس لیے کہ آگ بھی اللہ کے اذن کی پابند ہے.
اور پانی بھی اللہ کے اذن کا پابند ہے. تو پراپرٹیز آف دی میٹر مستقل نہیں ہے, دائمی نہیں ہے. یہ ہمارا چونکہ عام طور پر مشاہدہ یہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ہم سمجھ بیٹھتے ہیں کہ یہ اس کی دائمی صفت ہے. نہیں, کسی شے میں کوئی تاثیر کوئی صفت دائمی نہیں, اس کی ذاتی ہے ہی نہیں, عطا کردہ ہے اللہ کی. ہنالک الولایۃ للہ الحق ہوا خیر ثوابا و خیر عقبا, یقیناً وہ بہترین ہے بدلہ دینے والا, اور بہترین ہے انجام کے اعتبار سے, یا پھر عقبہ کا ترجمہ کیا جائے گا سزا دینے کے اعتبار سے, اس لیے کہ عقوبت کہتے ہیں سزا کو. تو عقبہ کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے, ویسے یہ کہ عاقبت کہتے ہیں کسی شے کے انجام کار کو, تو دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں. بدلہ دینے میں, ثواب دینے میں بھی, چونکہ ثواب کا پھر جو ہے اپوزٹ آئے گا سزا, تو میں اس کو ترجیح دیتا ہوں کہ وہ بدلہ دینے میں بھی بہترین ہے اور سزا دینے میں بھی بہترین ہے, وہ سزا بھی بہترین دے گا. ہمارے پاس وقت ہے, ہم اگلا رکوع بھی پڑھ رہے ہیں. یہ ایک اور تمثیل ہے سورہ مبارکہ میں حیات دنیاوی کے لیے. دیکھیے, ہماری زندگیوں میں زندگی ہماری سب سے محبوب شے بن جاتی ہے. اس زندگی ہی کو برقرار رکھنے کے لیے بھاگ دوڑ, یہ ساری معاش کی جد و جہد, صبح سے شام تک کی کمر توڑ دینے والی مشقت ہم میں سے ہر شخص کر رہا ہے, جھیل رہا ہے. کس لیے؟ زندگی کے لیے. اور زندگی کی سب سے بڑی چمک دمک دولت اور اولاد, لیکن ان کی اصل حقیقت کیا ہے, اب اس کو اس تمثیل کے پیرائے میں سنیے. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اور اے نبی ان کے لیے ذرا دنیا کی زندگی کی بھی ایک مثال بیان کر دیجئے, اس کی اصل حقیقت ان پر ایک تمثیل کے ذریعے سے واضح فرما دیجئے. كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ, اس پانی کے مانند کے جس کو ہم اتارتے ہیں آسمان سے, فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ, تو پھر زمین کی رویدگی اس کے ساتھ مل کر باہر نکل آتی ہے. زمین بے آب و گیا پڑی ہے, کوئی ہریاول نہیں, کوئی گھاس نہیں, کچھ نہیں, بارش برستی ہے, تو اب ظاہر بات ہے کہاں سے گھاس نکل آئی ہے. یہ زمین کے اندر موجود تھا, اس کا مواد ڈورمنٹ تھا, پانی نے آ کر ایکٹیویٹ کیا اور یہ گھاس بن کر, ہریاول بن کر سطح زمین کے اوپر ظاہر ہو گئی. فَأَصْبَحَ حَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ, لیکن کچھ عرصے کے بعد پھر دھوپ پڑی اس پر اور وہ پیلی ہوئی, زرد ہوئی, چورا چورا ہو گئی, اور اس چورے کو پھر ہوا جو ہے لے کر اڑتی ہے ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. یہ ایک سائیکل ہے جو آپ کی دنیا کے اندر آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. بالکل یہی معاملہ ہے انسان کا. انسان کا ایک وجود ہے مادی جو اس زمین سے آیا ہے, لیکن ایک اس کے لیے وہ ہے روح جو آسمان سے آتی ہے. جیسے نباتات جو ہے زمین کی, اس کا سارا مادہ مواد زمین میں تھا, ڈورمنٹ تھا, پانی برسا ہے, بارش برسی ہے, اس نے ایکٹیویٹ کیا ہے اور وہ ایک سبزے کی شکل میں, ہریاول کی شکل میں وہ زمین سے باہر آ گیا, لیکن اس کے بعد پھر سوکھ گیا, پیلا پڑ گیا, زرد ہو گیا, چورا چورا ہو گیا, پاؤں تلے روندا گیا, اور اس کے جو چورا ہے اس کو اب ہوا لے کے ادھر ادھر پھر رہی ہے. اسی طرح انسان, اب زمینی جو پیدائش اس کی ہے, اس کا ایک حیولہ, یہ پچھلے درس میں اب تفصیل سے بات آ چکی ہے, رحم مادر میں تیار ہوا, یہ زمینی مخلوق ہے. جسم انسان کا, ماں کا ہو باپ کا ہو, یہ زمینی ہے, زمین سے مٹی سے بنائے گئے ہیں. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. اور اس کے بارے میں حدیث آپ کو پچھلی مرتبہ سنا چکا ہوں کہ جب چار مہینے کا جنین ہوتا ہے, امبریو ہوتا ہے ماں کے پیٹ میں, پھر آسمان سے فرشتہ بھیجا جاتا ہے, ثم یرسلو الیہ الملک. یہ حدیث جو متفق علیہ ہے بخاری اور مسلم دونوں میں, حضرت ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا وہ صادق المصدوق, کوئی شک نہ کرنا اس بات میں جو حضور کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ حضور سچے ہیں اور ان کی سچائی پر اللہ گواہ ہے. پھر وہ بات کیا بتائی, ان احدکم, حضور نے فرمایا تم میں سے ہر شخص کا, یجمع خلقہ فی بطن امہ اربعین لیلۃ نطفۃ ثم علقۃ مثل ذلک ثم مضغۃ مثل ذلک ثم یرسل الملک فینفخ فیہ الروح. تم میں سے ہر شخص کی تخلیق اس طور سے ہوتی ہے کہ رحم مادر میں وہ 40 دن تو ہوتا ہے نطفے کی شکل میں, پھر 40 دن ہوتا ہے علقہ کی شکل میں, پھر 40 دن ہوتا ہے مضغہ کی شکل میں,
اس کے بعد پھر فرشتے کو بھیجا جاتا ہے، فرشتہ آسمان سے آتا ہے، جیسے کہ بارش کا پانی بلندی سے آ رہا ہے، وہ اس میں روح پھونک دیتا ہے، اب وہ انسان بن گیا، اب اس کی تکمیل ہو گئی پوری، سواہا، اب وہ جب برآمد ہوا، ثم نخرجکم طفلا، یہ پچھلے درس میں تمام آیات آ چکی ہیں، سورہ حج کی اور سورہ مومنون کی، ثم نخرجہم طفلا، تو پھر اس کے بعد بچہ جو ہے وہ رحم مادر سے برآمد ہوا، پھر وہ اپنی پوری عمر کو پہنچا، لیکن اس کے بعد پھر چہروں پر جھریاں پڑی، بال جو ہیں وہ سیاہ نہیں سفید ہو گئے، اعضاء جو ہیں اور اعصاب جواب دے گئے، پھر وہ مرا اور وہ مٹی کے اندر مل کر پھر مٹی ہو گیا، جو شے وہاں سے آئی تھی وہ وہیں گئی، وہ وہاں سے آئی تھی، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہمارا اصل وجود جو ہے روحانی وجود، جس کی وجہ سے کہ ہم مسجود ملائک بنے ہیں، جس کی وجہ سے کہ ہم خلیفۃ اللہ فی الارض قرار پائے ہیں، وہ تو انا للہ ہے، وہاں سے آئی تھی، و انا الیہ راجعون، زمین سے جو آیا تھا، مٹی سے جو ہیولہ بنا تھا، رحم مادر میں جو پروان چڑھا تھا، وہ پھر مٹی میں چلا گیا۔ یہ ہے مثال زندگی کی۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکالا؟ بکان اللہ علی کل شیء مقتدرا، اللہ ہر شے پر قادر ہے، قدرت رکھتا ہے۔ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، یہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا، اس سورہ مبارکہ کا مرکزی مضمون یہ ہے۔ دیکھو، مال اور اولاد یہ اس دنیا کی زندگی کی زیبائش اور آرائش ہے، تمہاری روح کا اس سے کوئی تعلق نہیں، وہ تو تنہا تھی، وہاں سے آئی ہے، تنہائی چلی گئی ہے، روح کا نہ کوئی باپ ہے، نہ بیٹا ہے، نہ بیوی ہے، نہ شوہر ہے، روح تو در حقیقت قل الروح من امر ربی، تمہارا اصل روحانی وجود وہ در حقیقت ان تمام رشتوں سے اور علائق سے بالکل جدا ہے، علیحدہ ہے، انڈیپینڈنٹ ہے۔ یہ مال و دولت دنیا، کس قدر پیارے الفاظ ہیں علامہ اقبال کے، واقعہ یہ کہ ان کی نظموں میں یہ نظم جو ہے بہت کلائمیکس کی ہے، چوٹی کی ہے۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گما، لا الہ الا اللہ، یہ سب بتان وہم و گما، کیا رشتے، کیا یہ ہمارے آپس کے تعلقات ہیں، یہ سب اس ہمارا مادی وجود جو ہے یہ اس کے رشتے ہیں، کسی کا میں بیٹا ہوں اور کوئی میرا بیٹا ہے، یہ میرے مادی وجود کے حوالے سے، ورنہ اس کی روح، میرے والد کی روح، میری روح اور میری بیٹوں کی روح ایک ہی وقت میں موجود تھے قیامت میں، جبکہ انہیں پیدا کیا گیا اور کہا گیا کہ ارواح جلود مجندہ، وہ لشکروں کی شکل میں تھے، سب کی عمر ایک ہے، برابر ہے سب کے سب عمر کے اعتبار سے، چاہے وہ اب ہمارے حوال سے ہمارے کوئی جد امجد جو ہیں 2000 سال پہلے یا 200 سال پہلے وہاں سے آئے تھے، عراق سے آئے تھے، یہاں آباد ہوئے تھے، یہ ہوا تھا، یہ سب کچھ جو ہے یہ صرف ہمارے اس مادی حیوانی وجود کے اعتبار سے، اور اس کے لیے ایک آزمائش کے طور پر، جیسے کہ پہلے رکوع میں فرمایا تھا، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، ہم نے اس دنیا کے اوپر جو کچھ پیدا کیا ہے اسے اس کا گہنا بنا دیا ہے، بناؤ سنگھار بنا دیا ہے، زیبائش اور آرائش کا ذریعہ بنا دیا ہے، اس کی چہل پہل جو ہے اور اس کی رونقیں جو ہیں بڑی دلکش ہیں، لیکن وَإِنَّا لَجَاعِلُوهَا سَعِيدًا جُرُزًا، لیکن ایک دن آئے گا یہ سب جس طریقے سے کہ کھیتی کٹ جاتی ہے اور کچھ نہیں رہتا، بہت چٹیل زمین پھر نظر آنے لگتی ہے جو پہلے ڈھکی ہوئی تھی فصل کے نیچے، اسی طرح یہ دنیا ہو جائے گی، زمین کا حال وہی ہوگا قیامت کے دن۔ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، مال اور بیٹے یہ دنیا کی زندگی کی زینت ہے، آرائش ہے۔ والباقیات الصالحات، باقی رہنے والی صرف نیکیاں ہیں۔ قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی، یہ جو زندگی ہے جس میں تمہیں یہ جسم بھی دیا گیا، مال دیا گیا، اولاد دی گئی اور وسائل و ذرائع دیے گئے، یہ ایک امتحان ہے۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اگر اس میں کوئی نیکیاں کمائی ہیں، بھلائے بھلے کام کیے ہیں، خیر جو ہے اس کے لیے کوئی صحیح جہد کی ہے، وہ ابدی ہے، باقیات باقی رہنے والی، باقی تو یہی رہ جائے گا، دولت یہی چھوڑ جاؤ گے، محل یہی چھوڑ جاؤ گے، ساز و سامان، فرنیچر، ہر چیز جو ہے وہ یہی رہ جائے گا، کچھ بھی ساتھ نہیں جائے گا، اولاد یہی رہ جائے گی، بیوی یہی رہ جائے گی، یا بیوی اگر جو پہلے فوت ہو رہی ہے تو شوہر یہی رہ جائے گا، لیکن یہ کہ ساتھ جانے والی شے اگر کوئی ہے۔ والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا،
یہ نیکیاں ہیں، نیک اعمال ہیں کہ جو تمہارے رب کے نزدیک بہتر ہیں، بدلے کے لیے بھی، جزا کے لیے بھی، اور بہتر ہیں امید کے اعتبار سے بھی. عمل کہتے ہیں امید. امید اگر کرو تو ان سے کرو. امید دولت سے نہ رکھو کہ یہ تمہارے لیے کوئی مستقل شے ہے اور یہ تمہاری وفادار رہے گی، کچھ پتہ نہیں آج تمہارے ہاتھ میں کل کسی اور طرف چلی جائے. امیدیں اپنی اولاد سے مت باندھو، کچھ پتہ نہیں کہ یہ اولاد سہار روح بن جائے بڑھاپے کے اندر، بجائے تمہارے لیے بڑھاپے کا سہارا بننے کے سینہ تان کر کھڑی ہو تمہارے سامنے اور کہے با جان آپ دقیان دقیان اسی باتیں کرتے، چھوڑیے آپ کا زمانہ گزر گیا، اب زمانے بدل گئے ہیں. اس وقت آپ سوچیں گے اچھا یہ جس میں نے اپنے آپ کو انویسٹ کر دیا، ہما تن لگا دیا اپنے آپ کو، اور آج اس کی کیفیت یہ ہے. لہذا امید صرف ایک سے رکھو، اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل. انسان جو ہے دنیا کی کسی بھی شے سے زیادہ امید وابستہ نہ کرے. ہاں امید اگر ہو تو اگر کوئی نیکی کمائی ہے، کوئی خیر کیا ہے، کوئی بھلائی جو ہے اگر اس کا ارتکاب ہو گیا ہے، تم نے اس کی جو کمائی کی ہے، تو پھر یہ کہ اس سے امید رکھو. خیر ثواب و خیر عملا. و یوم نسیر الجبال. اب قیامت کا نقشہ، جس دن کہ ہم ان پہاڑوں کو چلائیں گے. اور دوسری جگہ پر آپ نے دیکھا ہے کہ یہ چلنا کیا ہے، جیسے کہ دھنکی ہوئی روئی ہو یا دھنکی ہوئی اون ہو، ایسے. یوم نسیر الجبال و تر الارض بارزۃ. اور تم دیکھو گے زمین کو کہ پڑی ہوئی ہوگی بالکل بغیر کسی شے کے، کوئی شے اسے ڈھانپے ہوئے نہیں ہوگی، بالکل کھلی پڑی ہوگی. نہ اسکائی اسکریپرز ہیں، نہ پہاڑ ہے، نہ کوہ ہمالیہ ہے، یہ سب کے سب. یہ کہا گیا ہے کہ ایک قاعن صف صفا، سورہ طہ میں فرمایا گیا ایک چٹیل میدان ہوگا اس زمین کا. اور یہ بھی فرمایا گیا وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، زمین کو کھینچا جائے گا، گویا کہ یہ گول زمین چپٹی کر دی جائے گی. آپ کرمچ کی گیند کو لے کر اگر کھینچ سکتے ہو تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ گولائی کے اندر سے جو ہے اس کی موٹائی کم ہونی شروع ہو جائے گی. اگر بہت قوت کے ساتھ کھینچے تو وہ چپٹی ہو جائے گی. اس زمین کو چپٹا کرنا ہے. دکت الارض دکن دکا وجا ربک والملک صفن صفا. اسے کوٹ کوٹ کر ہموار کر دیا جائے گا، کھینچ کر چپٹا کر دیا جائے گا. پھر یہیں پر تمام انسان جمع ہوں گے، پروردگار کا بھی نزول اجلال ہوگا جس کو ہم نہیں جان سکتے کیفیت کیا ہوگی. حساب کتاب یہی ہونا ہے. قصہ زمین برسرے زمین طے ہوگا. پھر جہنم بھی جہاں تک میرا گمان ہے وہ یہ کہ اسی زمین کے اندر سے برآمد ہوگی. یہ جو اس کے اندر کی جو حرارت ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ جو آتش فشاں کی شکل میں پھٹ کر باہر آتی ہے، جب زمین کو کھینچا جائے گا یہی برآمد ہو جائے گی اور یہی یہاں پر نظر آئے گی. اور جہنم یہی ہوگی، البتہ جنتیں بلندیوں پر ہوگی. پھر ان کے لیے آسمان کھولے جائیں گے اور ہر ایک جو ہے اپنے اپنے مرتبے کی جنت کے اندر جو ہے لے جایا جائے گا. لیکن یہاں ابھی قیامت کا نقشہ صرف ہے. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. پھر ہم ان سب کو جمع کریں گے، کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے، سب کے سب، پوری انسانیت، آدم سے لے کر آخری ابن آدم جو دنیا میں پیدا ہوگا وہ سب کے سب ایک وقت کھڑے ہوں گے. اب اس کے بعد جو آیت آئی ہے وہ بڑی اہم ہے. وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا. اب وہ پیش کیے جائیں گے اپنے رب، آپ کے رب کے سامنے ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صفے باندھے ہوئے کھڑے ہوں گی پوری نوع انسانیت. کتنے عرب ہوں گے، کتنے کھرب ہوں گے، واللہ عالم. اللہ تعالیٰ فرمائے گا لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. آ گئے ہو نا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی بار. یہ ہے اصل جہاں پر کہ اب مائکروسکوپ لگا کر بیٹھ جائیے. مراد کیا ہے؟ تخلیق اولا مرہ کون سی تھی؟ اور یہ جو حاضری ہوگی قیامت کے دن اس سے کیا مشابہت ہے اس تخلیق اولا مرہ؟ تو تخلیق انسانی دو مراحل میں ہے. ارواح کی تخلیق ہوئی تھی، تمام ارواح بیک وقت، سب سے پہلے روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر تمام انسانوں کی ارواح. وہ جلود مجندہ اس وقت تمام ارواح موجود تھی بیک وقت اللہ کے حضور. جب اللہ نے پوچھا ہے الستو بربکم، قالوا بلا، کیا میں ہی تمہارا مالک آقا رب اور پروردگار نہیں ہوں؟ کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، ہم مانتے ہیں، شہیدنا، ہم گواہ ہیں کہ آپ ہمارے رب. یہ عہد الست، یہ قول و قرار لے کر پھر ان ارواح کو کولڈ سٹوریج میں رکھ دیا گیا. اور جیسے جیسے اب زمینی تخلیق ہوئی،
جیسے جیسے ہویولا تیار ہوا چار مہینے کا رحم مادر میں، ایک روح لا کر اس کی روح جو ہے اس کے ساتھ شامل کر دی گئی۔ یہ ہے حیات دنیاوی، یہ تخلیق ہے دوسری مرتبہ، یہ ہے اس حیوانی اور اس مادی دنیا میں تخلیق۔ اس مادی دنیا میں تخلیق جو ہے وہ وقت کے ساتھ بیک وقت نہیں ہے۔ آدم کی تخلیق ہزاروں برس پہلے ہوئی تھی، میری تخلیق اب سے کچھ 70 برس پہلے، رحم مادر میں اس کو بھی شامل کر لوں تو 70 برس بنتے ہیں۔ میری تخلیق اب ہوئی ہے، میرے بیٹوں کی تخلیق آج سے کوئی 40 برس پہلے، کوئی کسی کا 50 برس پہلے ہوئی ہے، یہی ہے۔ یہ تو گویا کہ زمانے کے ساتھ ہے۔ بیک وقت تو 10 نسلیں ایک جگہ کھڑی آپ کو نظر نہیں آئیں گی، زیادہ 3 نسلیں دیکھ لیں گے آپ، 4 دیکھ لیں گے، پردادا دادا بیٹا پوتا، اگر 4 نسلیں نظر آ جائے بیک وقت تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے، ورنہ تو زمانی طور پر ان کے درمیان جو ہے وقفہ ہوگا۔ لیکن دو چیزیں، دو مواقع ایسے ہیں کہ اس وقت بھی تمام ارواح اللہ کے سامنے موجود تھیں، تمام کی تمام، اور قیامت میں بھی تمام انسان اللہ کے سامنے موجود ہوں۔ فرق صرف یہ ہے کہ وہاں ان کو ساتھ جسم بالکل نہیں تھا، ارواح ہی ارواح تھی، اور اب جو قیامت میں ہمیں پیدا کیا جائے گا اور پھر ہم سب کے سب جمع ہوں گے تو ہمیں ایک جسم بھی دیا جائے گا۔ وہ جسم بے نہیں یہی نہیں ہوگا جس کے ساتھ کہ آج ہم یہاں جی رہے ہیں، جسم ہوگا اس جیسا ہوگا، لیکن اس کے خواص مختلف ہوں گے، اس کی کھال ایسی ہوگی کہ جیسے ہی آگ جلا دے گی فوراً ٹھیک ہو جائے گی، تاکہ جلن مسلسل رہے، ایسا نہ ہو کہ کھال مردہ ہو جائے تو پھر اس کے اندر جو ہے وہ جلن کی حس جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ اور وہاں تو وہ جسم ہوگا کہ ہمارے ہاتھ ہمارے خلاف گواہیاں دیں گے، ہمارے پاؤں ہمارے خلاف گواہیاں دیں گے۔ اس اعتبار سے جسم کے ساتھ ہوں گے قیامت کے دن، اور بغیر جسم کے تھے اس ازل میں۔ لیکن ایک اعتبار سے مشترک نقطہ یہ ہے، اس وقت بھی تمام انسانوں کی ارواح موجود تھیں اور قیامت میں بھی تمام انسان اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ بَلْ زَعَمْتُمْ أَلَّن نَجْعَلَ لَكُمْ مَوْعِدًا۔ لیکن تمہیں دنیا کی زندگی کے دوران یہ گمان اور یہ گمراہی لاحق ہو گئی تھی کہ یہ تمہارے لیے کوئی وقت معین نہیں ہوگا کہ تمہیں اپنے رب کے سامنے پیش ہونا پڑے، بھول گئے تھے تم، تم اپنے اس قول کو بھی بھول گئے تھے الستو بربکم قالوا بلا، تمہارے ذہن سے اس کا تصور بھی نکل گیا تھا کہ ایک دن اپنے رب کی طرف پھر حاضر ہونا ہے۔ ووضع الکتاب، اور پھر کتاب نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا، حساب کتاب والا کتاب ووضع رکھ دی جائے گی۔ اس کو میں کہا کرتا ہوں کہ یہ کوئی بہت بڑا کمپیوٹر ہوگا، جو آج کا بڑے سے بڑا کمپیوٹر جو بھی ہے سپر کمپیوٹرز، ان سے بھی 1000 گنا بڑا، 1,000,000 گنا بڑا کمپیوٹر، جس میں ہر فرد نوع بشر کی پوری زندگی کی فلم، اس کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک حرف محفوظ ہوگا۔ آپ دیکھتے ہیں کمپیوٹر میں ایک بٹن دباتے ہیں اور سب کچھ آ جاتا ہے سامنے، ایک بٹن۔ آج جو واقعہ یہ ہے کہ جو ایجادات انسانوں نے کر لی ہیں اس سے یہ باعث بادل موت، حساب کتاب، یہ تمام باتیں جو ہیں بہت آسان ہو گیا ان پر ایمان لانا، ورنہ کیسے زندہ ہو جائیں گے؟ آج ہم آوازیں سنتے ہیں جو فوت ہو چکے ان کی تقریریں سنتے ہیں، فوت ہو چکے تقریریں محفوظ ہیں۔ تو اسی طریقے سے تمام انسانوں کا ایک ایک حرف زبان سے نکلا ہوا اللہ کے یہاں محفوظ ہے۔ آج تو سمجھنا آسان ہے، اگر ٹیپ ریکارڈر، ہمارا ایجاد کردہ ٹیپ ریکارڈر جو ہے وہ آوازوں کو محفوظ کر لیتا ہے، اور وہ آدمی مر گیا ہے لیکن اس کی آواز موجود ہے۔ تانسین کبھی کا مر گیا، کھپ گیا، سہگل میری مراد ہے، اس کے گانے آج بھی جو ہیں وہ فضا کے اندر لہراتے، لیکن یہ کیوں ہو گیا؟ اس لیے کہ وہ آواز محفوظ کر لی گئی، تو یہ آوازیں محفوظ ہو جائیں گی۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو بات بھی زبان سے نکلتی ہے اس کو ریکارڈ کرنے والے موجود ہیں جو بڑے مستعد ہیں، کوئی ایک حرف بھی نہیں رہ جائے گا۔ اسی طرح ایک بٹن دبے اور تمہارا فلم تمہاری چلنی شروع ہو جائے، دیکھ لیجئے، یہ ہیں آپ پیدائش سے لے کر موت تک، خود دیکھ لیجئے، آپ کی گواہی کی کسی اور شے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اقرا کتابک کبا بنفسک الیوم علیک حسیبا، خود اپنا اعمال نامہ دیکھ لو بھائی، پڑھ لو، کوئی اور حساب کتاب کرنے والے کی ضرورت ہی نہیں، تم کافی ہو خود۔ ووضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیہ، تو تم دیکھو گے کہ جو مجرم ہیں وہ لرزاں و ترسا ہوں گے، ان کے چہرے خوف کے مارے زرد پڑ رہے ہوں گے، اس لیے کہ انہیں معلوم ہے کہ اس میں کیا ہے۔
جیسے امتحان کے بعد جب ہائی اسکول میں رزلٹ ڈکلیئر ہوا کرتا تھا تو بہت سے بچوں کے چہروں پر رزلٹ پہلے سے لکھا ہوا موجود ہوتا تھا، انہیں تو معلوم تھا کہ ہمیں فیل ہونا ہے، لہذا سوکھا ہوا چہرہ، اڑا ہوا رنگ، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے وہ بڑے خوش ہوتے تھے، اب انہیں تو صرف اس بات کا ہوتا تھا احتمال کہ میں فرسٹ آتا ہوں یا سیکنڈ آتا ہوں، بس ناکامی کا تو کوئی سوال نہیں۔ اسی طریقے سے وہ جب اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا، وہ وضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیہ فیقولون، تو تم دیکھو گے ڈر رہے ہوں گے وہ مجرم اس چیز سے کہ جو اس میں محفوظ ہے، ان کے کرتوت، ان کے کارنامے، ان کے اقوال و افعال۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہیں گے یا وَيْلَتَنَا، ہائے ہماری شامت، مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، یہ کیسا اعمال نامہ ہے، کیسا ریکارڈ ہے، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها، اس نے تو نہ کسی چھوٹی چیز کو چھوڑا نہ بڑی کو، مگر یہ کہ سب کا احصاء کر لیا، مائنیوٹسٹ ڈیٹیلز۔ اب ظاہر بات ہے کہ اگر آپ کی زندگی کی فلم چل رہی ہے تو کون سی چیز چھپی چھپی رہ جائے گی اس میں، آپ کی ہر حرکت و سکنت جو ہے، حرکات و سکنات جملہ جو ہے محفوظ ہے، لہذا چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی جو ہے اس کے اندر نہیں رہ گئی، بلکہ یہ کہ ہر شے کو موجود پائیں گے، جیسے کہ فرمایا گیا آخری پارے کی صورت میں، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو کوئی ذرے کے ہم وزن نیکی کرے گا اپنے سامنے موجود پائے گا، اور جس نے ذرے کے ہم وزن بدی کی ہوگی اپنے سامنے موجود پائے گا، تو وہ چیخیں گے اور پکاریں گے یا ویلتنا ما ذھذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا، اور وہ پائیں گے وہ سب کچھ کے جو عمل انہوں نے کیے تھے اپنے سامنے موجود حاضر۔ ولا یظلم ربک احدا، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا، اس کے اپنے اعمال ہوں گے، ان کے اپنے کرتوت ہوں گے، ان کی اپنی کمائیاں ہوں گی جو ان کے سامنے رکھ دی جائیں گی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ یہ ایسی جگہ رکھا ہوا تھا کہ تقریر کے دوران تو میں پانی پی نہیں سکتا، مجھ سے لینے ہیں، حدیث کی اصطلاح نہیں ہے، عربی میں بھی یہ کس سے بنا ہے، صفا سے کہتے ہیں تو نہیں بنتا، صوف سے البتہ بنتا ہے، لیکن اس کا جو موضوع ہے وہ اپنی جگہ پر بالکل درست ہے، عنوان کے بارے میں رائے ہو سکتی ہے اختلافی، اس کا موضوع وہی ہے کہ جو دین کی اصطلاح ہے احسان، تزکیہ نفس، باطنی طور پر انسان کی تطہیر ہو، پاک کیا جائے، انسان اپنے اندر سے پاک ہو جائے، اس کے ارادے خالص اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے تابع ہو جائیں، کوئی اور اس کے اندر مقصد اور کوئی اور جو ہے کوئی موٹس نہ رہے حیوانی، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ مطلوب ہیں، پسندیدہ ہیں۔ البتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے زمانے میں یہ در حقیقت کسی اضافی مجاہدے سے نہیں، بلکہ جہاد فی سبیل اللہ ہی کے ذریعے سے یہ ساری کیفیات حاصل ہو جاتی تھی،
جہاد میں تکلیف بھی اٹھانی پڑتی تھی، قربانیاں دینی پڑتی تھیں، راتوں کو جاگنا پڑتا تھا، مشقتیں جھیلنی پڑتی تھیں، تو اس سے نفس کشی جو ہے وہ خود بخود ہوتی تھی۔ کہ اس کے بعد جب جہاد کا سلسلہ جو ہے بعض حالات بعض مواقع کی وجہ سے، جبکہ ملوکیت کا جو رواج ہو گیا اسلامی ممالک میں، تو وہ جہاد کی صورت ختم ہو گئی، تو پھر مجاہدے کی اور شکلیں پیدا کی گئی ہیں جو ہمارے صوفیہ نے پیدا کی ہیں۔ اس میں یہ کہ مقصد تو ہے وہی ان کا کہ تزکیہ نفس ہو جائے، لیکن یہ طریقے مسنون نہیں ہیں۔ ہمیں تزکیہ نفس کے لیے جو مسنون طریقے ہیں، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معصور ہیں، انہی کو اختیار کرنا چاہیے، اور جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے ہی سے مجاہدہ نفس کرنا چاہیے۔ البتہ تصوف کا جو اصل موضوع ہے، ہدف ہے، وہ درست ہے، غلط نہیں۔ محمد عرفان صاحب، کیا بدعت بھی شرک کی ایک قسم ہے؟ اور آج کل جو بدعت حسنہ کی کس طرح استعمال کی جا رہی ہے، اس کی وضاحت کریں۔ بدعت اور شرک میں فرق ہے۔ بدعت تو اسے کہتے ہیں کہ کوئی ایسی شے جو حصول ثواب کے لیے عبادت سمجھ کر سر انجام دی جائے، لیکن اس کا کوئی ثبوت حضور سے اور صحابہ سے نہ ہو، وہ بدعت ہے۔ لیکن اگر حضور سے اور صحابہ سے ثابت ہے تو وہ سنت ہے، لیکن ہونی چاہیے وہ عبادات کے اندر حصول ثواب کے لیے۔ اب ایک شکل یہ ہے کہ حضور اونٹ پر سواری کرتے تھے، اور تو کوئی شے تھی نہیں، نہ ہوائی جہاز، نہ ٹرین، نہ کار، تو اب اس کو کہ گاڑی کو یا ٹرین کو یا ہوائی جہاز کو بدعت کہہ دیا جائے، یہ غلط ہے۔ یہ تو سائنٹیفک ٹیکنالوجیکل ترقی ہے جو ہو رہی ہے، لیکن جو چیزیں کہ عبادات کے ضمن میں حصول ثواب کے لیے کی جائیں، ان میں کسی شے کا اضافہ نہ ہو، وہی ہو جو کہ ما انا علیہ واصحابی، جس پر کہ حضور کا اور آپ کے صحابہ کا طرز عمل تھا۔ اگر کوئی اور رسم ہم ایجاد کر لیں گے، مثلا اب یہ تیجا ہے، سوئم ہو رہا ہے، قرآن خوانی ہو رہی ہے تیسرے روز جمع ہو کر، اس کا کوئی ثبوت نہیں، نہ صحابہ کی زندگیوں میں، نہ حضور کا اپنا عمل ہے، یہ در حقیقت میں بدعت شمار ہوگی۔ آپ جو ہے دسواں منا رہے ہیں، ساتواں منا رہے ہیں، کوئی ثبوت نہیں۔ تو یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو بدعات کی شکل میں آ گئی ہیں، اور اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اس میں حصول ثواب بھی ہے اور ایصال ثواب بھی پیش نظر ہے۔ تو حصول ثواب اور ایصال ثواب کے لیے کام وہی کیے جانے چاہیے جن کا ثبوت حضور اور صحابہ کے طرز عمل میں مل جائے۔ بدعت حسنہ کا لفظ جو ہے وہ صرف حضرت عمر نے استعمال کر لیا تھا کہ تراوی کا یہ نظام جو ہے کہ سب مسلمان مل کر ایک امام کے پیچھے جماعت کی شکل میں 20 رکعت نماز پڑھیں، یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا، حضرت عمر نے اس کو جاری فرمایا، تو اسے بدعت کہ، حالانکہ بدعت اس لیے نہیں ہے کہ حضرت عمر تو خود صحابی ہیں، خلیفہ ہیں، حضور نے تو فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میں نے بھی ابھی تک جو تعریف کی ہے وہ یہ ہے کہ جس کا ثبوت صحابہ سے اور حضور سے نہ ملے، تو یہ ثبوت تو حضرت عمر سے مل رہا ہے، لہذا یہ اس دائرے سے خارج ہو جائے گا۔ لیکن ٹیکنیکلی حضور نے اس کے لیے بدعت کا لفظ استعمال کر دیا صرف اس لیے کہ یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا۔ لوگ اپنے طور پر جو ہے نمازیں پڑھتے تھے، رات کو قیام اللیل کرتے تھے، مختلف لوگ جو ہے مختلف اوقات میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی معاملہ یہی ہے، آپ عام طور پر جو ہے صرف 8 رکعتیں تہجد کی جو ہے وہی ادا کرتے تھے، رمضان میں بھی، رمضان میں زیادہ طویل کر دیتے تھے، لیکن یہ ہے کہ بعد میں حضرت عمر نے یہ نظام قائم کیا، اور یہ اب ایک خلیفہ راشد کا قائم کیا ہوا نظام ہے، یہ بدعت نہیں ہے بلکہ سنت خلیفہ راشد ہے۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، حضور کے اپنے فرمان مبارک کے مطابق۔ البتہ حسنہ کا لفظ آپ نے خود کہہ دیا، اس لیے کہ اس کے اندر جو ہے اچھائی ہے، اگرچہ یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی۔ محمد آصف صاحب، جب وسائل کی اہمیت نہ ہونے کے برابر ہے، تو پھر اقامت دین کے لیے انتظار کیوں کیا جا رہا ہے کہ جب تک اتنے آدمی مہیا نہیں ہوتے کوئی اقدام نہیں کیا جائے گا؟ دیکھیے، میں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی اہمیت نہیں ہے، فیصلہ کن اہمیت مسائل کی نہیں ہے، یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ کہ کوئی اہمیت نہیں ہے۔ آپ اگر ہل نہیں چلائیں گے، گندم نہیں بوئیں گے، تو کہاں سے گندم ہو جائے گی؟ لیکن یہ نہ سمجھیے کہ یہ سارا آپ ہی کے اوپر دار و مدار ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا اذن، اللہ کی مرضی۔ کوئی فیل، میں نے یہ گھڑی اٹھائی، میں نہیں اٹھا سکتا تھا اگر اللہ نہ چاہتا، تو اس کو اٹھانے کا ارادہ میرا ہے،
اس ارادے کی تکمیل اللہ کی طرف سے، یہ دونوں چیزیں ہر وقت پیش نظر رہنی چاہیے۔ لہذا اسباب و وسائل سے مستغنی ہونا نہیں ہے، اسباب و وسائل کو استعمال کرو، بھرپور طریقے پر استعمال کرو، لیکن تمہارا توکل اسباب پر نہ ہو، بھروسہ اسباب پر نہ ہو۔ یہی وجہ ہے کہ غزوہ حنین میں جبکہ 12,000 صحابہ حضور کے ساتھ تھے، 12,000 کا لشکر، لیکن بھگدڑ مچ گئی، اور جبکہ حوازن کے تیر اندازوں کی طرف سے بوچھاڑ آئی ہے تیروں کی، تو عام لوگ بھاگ گئے۔ کہتے ہیں شبلی نے تو 30-40 کی تعداد لکھی ہے، سید سلیمان صاحب نے تصحیح کی اپنے استاد کی کہ نہیں، 300-400 رہ گئے تھے۔ 12,000 میں سے صرف 300-400 کا رہ جانا، گویا 11,500 کا میدان سے بھاگ جانا، کتنی بڑی بھگدڑ ہے۔ قرآن نے یہی کہا ہے، وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ، یاد کرو اس حنین کو، دن کو، حنین کے دن کو، کہ تمہیں اپنی کثرت پر گھمنڈ ہو گیا تھا، تو تعداد نہیں، 313 تھے، تم نے شکست دی اللہ کے اذن سے، 12,000 تھے، 11,000 بھاگ گئے، حالانکہ بعد میں دوڑ کے واپس آ گئے۔ حضور نے جب صدا لگائی اور رجز پڑھا، ان النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، اور الیہ عباد اللہ، الیہ یا اصحاب الشجرہ، الیہ یا اصحاب البدر، آؤ لوٹو، کہاں جا رہے ہو، اے وہ لوگوں جنہوں نے مجھ سے بیعت کی تھی درخت کے نیچے، تو پھر لوگ لوٹ آئے۔ لیکن یہ کہ بھروسہ نہیں ہونا چاہیے نہ تعداد پر، البتہ جب آپ پلان کریں گے کوئی کام کرنا، اس میں وسائل اور اسباب کو پیش نظر رکھنا لازم ہے اور مسنون ہے۔ جن اعمال سے انسان نے توبہ کر لی ہے، کیا وہ بھی اعمال نامے میں موجود ہوں گے؟ بس اس کے بارے میں میں یقین کے ساتھ کچھ نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ اقرا کتابک جو ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں علیحدگی کے اندر دکھا دیا جائے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بعض لوگوں کا صرف سرسری سا ہی معاملہ کرے گا، تو اس کے مختلف احوال اور کیفیات آتی ہیں، یہ ساری تفاصیل تو در حقیقت وہیں جا کر معلوم ہوں گی۔ قاری احمد علی صاحب، آپ نے درس میں فرمایا قیامت میں حساب اسی زمین پر ہوگا، میں نے قرآن میں یہ آیت پڑھی ہے کہ یوم تبدل الارض غیر الارض، صحیح ہے؟ ہم قیامت میں زمین کو تبدیل کر کے دوسری زمین لائیں گے؟ نہیں، ہم زمین کو بدل دیں گے اس کے سوا، غیر الارض یعنی زمین کی شکل بدل دیں گے، یہ ضروری نہیں کہ اس زمین کو ہٹا کر کوئی اور زمین لائیں، زمین ہی کی، والسماوات، اور آسمانوں کو بھی، یعنی حیث بدل جائے گی وہ زمین جو ہے، قاعن صف صفا، یہ زمین جو ہے اس میں نہ کوئی اونچائی ہوگی، لا عوج فیہا ولا امتا، نہ کہیں کوئی اونچا ٹیلا ہوگا، نہ پہاڑ ہوں گے، بلکہ قاعن صف صفا یہی زمین کر دی جائے گی۔ اذا الارض مدت والقت ما فیہا وتخلت، یہ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ زمین یہی رہے گی، البتہ اس کی شکل اور حیث بدل جائے گی۔ اس آیت سے ثابت ہوا کہ زمین قیامت تبدیل کر کے دوسری زمین، نہیں دوسری نہیں بلکہ زمین کی شکل بدل دی جائے گی، جس سے وہ کچھ اور نظر آئے گی۔ رضوان احمد صاحب، آپ نے فرمایا کہ ارواح کی پیدائش کے وقت سب سے پہلے روح محمد پیدا کی گئی، اس کا کوئی حوالہ؟ حوالہ تو بہت مشہور حوالہ ہے، اگرچہ محدثین اس حدیث کی سند کو قبول نہیں کرتے، لیکن اکثر لوگوں نے، مفسرین نے بھی اس حدیث کو قبول کیا ہے اور کوٹ کیا ہے۔ اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے جو شے پیدا کی وہ میرا نور، یعنی میری روح، نور، چونکہ یہ روح جو ہے نورانی ہے، فرشتے بھی نورانی ہیں، نور سے پیدا کیے گئے، اور یہ ارواح انسانیہ بھی نورانی ہیں، نور سے پیدا کی گئی ہیں، تو اس میں کون سے حرج کی بات ہے، کون سی مشکل بات ہے یہ ماننے کی کہ سب سے پہلے حضور کی روح مبارکہ جو ہے، روح پر فدو پیدا کی گئی ہو، اللہ عالم، اور میں اس کا قائل ہوں۔ ڈاکٹر انوار احمد صاحب، کمانے کے جائز صورت اس موجودہ دور میں جہاں سود عام ہے کیا ہوگی؟ دیکھیے سود عام ہے، لیکن اس کی مقدار اور کمیت یا گاڑھا پن جو ہے سب جگہ ایسا ایک جیسا نہیں ہے۔ مثلا ایک ہے بینک، بینک تو در حقیقت قائم ہی سود پر ہے، کم شرح سود پر ڈپازٹ لی جائے اور زیادہ شرح سود پر ایڈوانس کیا جائے، قرضہ دیا جائے،
تو درمیان میں بچت اس کی ہے، یہی اس کی پروپوزیشن ہے. یہ دوسری بات ہے کہ وہ انویسٹمنٹ بھی کرتا ہے، کاروبار بھی کرتا ہے، لیکن وہ اضافی چیزیں. بیسک جو فنکشن ہے بینک کا وہ یہ ہے کہ کم شرح سود کے اوپر لوگوں کے پیسے بچت جو ہے جمع کرے، اور یہ جو کیپٹل بن جائے پھر کاروباری لوگوں کو، کارخانے داروں کو اس میں سے قرض دے، وہ زیادہ شرح پر ہوگا، لہذا وہ بیچ میں جو فرق ہے وہ اس کی کمائی ہے. اب یہ تو ہو گیا ایک ایسا ادارہ جو ہمہ تن ہمہ وجود سرتا پیر سود ہی سود. ایک یہ ہے کہ آپ کسی ایک فیکٹری میں کام کر رہے ہیں، اس فیکٹری میں فرض کیجئے کہ آپ سپننگ ماسٹر ہیں یا فرض کیجئے مزدور کی حیثیت سے کھڑے ہیں کسی مشین پر، لیکن اس فیکٹری کے اندر روپیہ سود پر لے کر بھی لگایا گیا ہے. یہاں جو ہے آپ کا معاملہ کیا ہوگا، یہ بہت ثانوی درجے کی بات ہو گئی. یہ در حقیقت یہ فیکٹری جو ہے یہ کپڑا بنانے کی فیکٹری ہے، اس کا اصل پروپوزیشن جو ہے وہ کپڑا بنانا ہے، وہ سود کے اوپر اصل پروپوزیشن نہیں ہے، لیکن سیکنڈریلی اس کے اندر سود انوالو ہو گیا، اس حوالے سے وہ اس سے کم تر گاڑھی شکل ہو گئی. لہذا بینک کی اگر ملازمت چھوڑی جائے اور ایسی کوئی ملازمت کر لی جائے، اس سے بھی آگے آ جائیں، کوئی ایسا مل جائے معاملہ چاہے جہاں پر کہ سودی رقم بھی کوئی انویسٹڈ نہ ہو کسی کاروبار میں، اسی میں آپ شریک ہو جائیں یا اسی میں ملازمت کریں اور اچھا ہو جائے گا. لیکن آپ کتنا ہی پیچھے ہٹ جائیں کچھ نہ کچھ غبار سود کا آپ کے اندر ضرور جائے گا. یہ حضور کی حدیث ہے کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ چاہے وہ براہ راست سود کا معاملہ نہ کرے لیکن سود کا غبار یا سود کا دخان، سود کی بھاپ یا دھواں اور سود کا غبار جو ہے گردہ، وہ ان کے اندر لازم بن جائے گا. وہ میری اور آپ کی یہ حالت ہے کہ ہم گندم کا ایک دانہ بھی کھاتے ہیں تو اس میں بھی سود ہے، اس لیے کہ جو بھی پیداوار ہوتی ہے اس میں فرٹیلائزرز آتے ہیں تو وہ سودی قرضوں پر ہے، کہیں ٹریکٹر لیا گیا تو سودی قرضے پر ہے، اور جو بھی ہے معاملہ سارے سودی ہیں، بیج لیے گئے تو سودی قرضے پہ لیے گئے ہیں، تو سود جو ہے وہ گندم کے ہر دانے میں پیوست ہے. لیکن اس سود سے نہ میں بچ سکتا ہوں نہ آپ بچ سکتے ہیں. یہ جو میرے اندر اور آپ کے اندر پولیوشن جا رہی ہے، گندگی جا رہی ہے سود کی، اس کا پھر کفارہ یہ ہے کہ جو توانائی بھی مجھے حاصل ہوئی ہے اس گندم کے کھانے سے، میں اس کا اکثر و بیشتر حصہ صرف کر دوں اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں، تاکہ ایک معاشرہ ایسا قائم ہو جائے کہ جس میں سود سرے سے موجود نہ ہو. اس کے لیے جد و جہد کریں گے تو ہماری یہ کوتاہی جو ہے اس کا ازالہ ہو جائے گا. محمد شاہد صاحب، سورہ کہف کے مضامین کے اعتبار سے انسانی نفسیات اور اس کی پستی کو واضح کیا گیا ہے، مال اور اولاد کے حوالے سے ضمن میں میرا سوال یہ ہے کہ فطرت اور جبلت میں کیا فرق ہے؟ بڑا پیارا سوال ہے یہ. دیکھیے، عام طور پر ہم لفظ فطرت ہی استعمال کرتے ہیں، جبلت تو بہت شاذ استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ بالکل صحیح استعمال کیا گیا یہاں پر. جبلت ہماری جو ہے وہ اینیمل انسٹنکٹس کا نام ہے، فطرت ہمارے روحانی وجود کے تقاضے ہیں. فطرت ہماری بہت اونچی ہے، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ فطرت جو ہے اسے تو اللہ اپنی طرح منسوب کر رہا ہے، جیسے روح انسانی کو اپنی جانی منسوب کرتا ہے. یسنون کانی روح قل روح من امر ربی، یہ تمہارے رب کا امر ہے. تو روح جو ہے اس کے جو تقاضے ہمارے اندر ہیں وہ فطرت ہے، فطرت کے تقاضے ہیں، اور ہمارا جو حیوانی وجود ہے اس کے جو تقاضے ہیں وہ جبلت ہے. جبلت وہ ہے جس کو کہ فرائیڈ کہتا ہے اڈ یا لیبیڈو. ہمارے اینیمل انسٹنکٹس جو ہیں وہ جبلت ہے، اور فطرت ہے روحانی تقاضے. سوال کا جواب ابھی ممکن نہیں تو برائے مہربانی سوال کے جواب پوسٹ کے ذریعے دے دیا جائے. نہیں، میں نے تو آپ کے سامنے عرض کر دیا ہے. ڈاکٹر شباب حیدر، شہاب حیدر، کیا یہ بات صحیح ہے کہ کوئی بھی شخص اللہ کی رحمت کے سوا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، چاہے کتنے بھی اعمال صالح اس نے کیے ہوں؟ تو ایسے حالت میں اعمال صالح کی حیثیت کیا رہ جاتی ہے؟ دیکھیے، دونوں چیزیں اپنی جگہ صحیح ہیں. صرف اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں ہم نہیں جا سکیں گے جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. یہ اس درجے درست ہے کہ جب حضور نے یہ بات فرمائی تو کسی صحابی نے حضور سے پوچھ لیا کہ حضور، کیا آپ بھی؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میں بھی، الا ان یتغمدنی ربی برحمتہ، جب تک میرا رب اپنی رحمت سے مجھے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو یہ اپنی جگہ حقیقت ہے. اس کا یہ مطلب نہیں اعمال صالحہ کی کوئی حیثیت ہی نہیں، رحمت خداوندی انہی پر ہوتی ہے
کہ جنہوں نے اپنی ساری محنت اور جد و جہد صرف کر دی ہو اللہ کے لیے، ورنہ ہر ایک کے لیے تو رحمت خداوندی نہیں ہے. یو ہیو ٹو ارن اٹ. ایون دس مرسی، ڈیوائن مرسی آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز ٹو بی ارن. لیکن آپ جتنی محنت کریں گے کہیں نہ کوئی خامی، کوئی کمی رہ جائے گی، کوئی کوتاہی رہ جائے گی. ان کوتاہیوں کو کنڈون کرے گی رحمت خداوندی، ڈیوائن مرسی، تب آپ جنت میں داخل ہو. محمد سلیمان مرزا، قرآنی مفہوم کے مطابق زمین کی وارث ہمارے نیک اور صالح بندے ہوں گے، لیکن آج اگر بنظر غور جائزہ لیا جائے تو اسلامی ممالک کی جگہ کے حکمران اس پر پوری طرح سے کاربند نظر نہیں آتے. اسلامی ممالک کے حکمرانوں کے علاوہ پوری دنیا کے اندر بھی جو وراثت اس وقت زمین کی ہے وہ تو کافروں کے ہاتھ میں ہے. یرے سوہا سے مراد ہے بالآخر وارث ہوں گے. یہ در حقیقت اس کا ایک تو مفہوم یہ ہے کہ جب اصل دنیا بنے گی دوسری، اور دنیا اور عالم آخرہ کی زمین جو ہوگی اس کے وارث صرف جو ہوں گے وہ جنتی ہوں گے، اہل ایمان ہوں گے، صالح لوگ ہوں گے. اور ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ اس زمین میں سے آخری دور ایسا آئے گا اس زمین پر کہ پوری دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ ہو جائے گا اور یہاں سے کفر اور شرک کا خاتمہ ہو جائے گا. یہ بھی وقت آئے گا. اس کی خبریں دی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا يبقى على ظهر الارض بيت ودر ولا مبنى الا ادخله الله كلمة الاسلام. اس زمین پر کوئی اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا اور نہ حیوانات کے بالوں کے بنے ہوئے کمبنوں کا کوئی خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے. تو پوری زمین کے وارث اہل ایمان ہو جائیں گے اس زمین کے بھی قیامت سے قبل. سہیل حسن جعفری صاحب، سب سے پہلے رسول اکرم کی روح پیدا کی گئی، اس کی تشریح کیجئے. میں نے تو وضاحت کر دی ہے کہ ارواح پہلے پیدا ہوئی تھی، ان میں سب سے پہلے روح جو ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی. اور مزید تشریح کیا ہے؟ لفظ سادات کی صحیح تشریح کیا ہے؟ ویسے تو عربی زبان میں السید جو کہتے ہیں وہ صرف مسٹر کے معنی میں آتا ہے، لیکن یہ کہ بہرحال سادات کا ایک تصور ہے. اور حضور کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی سے جو اولاد ہوئی، ان کے دو صاحبزادے حضرت حسن اور حضرت حسین، ان کی جو اولاد ہے انہیں سادات کہا جاتا ہے. اب یہ آگئے سید عبد القدیر علی صاحب، آگئے دیکھیں سید صاحب آگئے ہیں. درس میں جہنم کے بارے میں یہ آپ نے بتایا کہ اس دنیا کو جہنم بنایا جائے گا، اس کی مزید وضاحت کی ضرورت نہیں. دیکھیے یہ جو آخرت اور عالم برزخ اور یوم قیامت کے واقعات ہیں ان کی زیادہ گہرائیوں میں ہم نہیں جا سکتے. ایک گمان میں نے کہا کہ جہنم جو ہے وہ جی آ یوم ذم بجہنم، لے آئی جائے گی جہنم. کہاں لے آئی جائے گی؟ اذا دکت الارض دکن دکا وجا ربک والملک صفن صفا وجی یوم ذم بجہنم یوم ذی یتذکر الانسان وانا له الذکرا. زمین کو کوٹ کوٹ کر چپٹا کر دیا جائے گا. دوسری جگہ کہا اذا الارض مدت، جا زمین کو کھینچ دیا جائے گا. پھر اسی زمین پر نزول اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کیفیت ہم نہیں جان سکتے. فرشتے آئیں گے، تمام انسان بھی کھڑے ہوں گے، لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ. یہ سارے معاملات جو ہیں یہ تو ہیں یقینی باتیں، قرآن میں ہے، حدیث میں ہے. باقی یہ کہ جہنم یہی ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ میرے ایک گمان کے درجے میں ہے کہ در حقیقت اس کی جہنم جو ہے اسی میں سے برآمد ہو جائے گی، واللہ عالم. لیکن اس کی مزید کسی شرح میں اور تفصیل میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ بھی یہ نہ ہی کہتے تو اچھا تھا، میں بھی اگر یہ بات نہ کہتا تو اچھا تھا. خبیب صدیقی، روز قیامت اللہ تعالیٰ جو جسم عطا فرمائے گا، کیا اس جسم میں یہی یقیناً یہی روح ہوگی؟ اس میں روح اور اس کے ساتھ ہمارا نفس، جان، جو ہمارے حیوانی جو وجود ہے اس کے اندر اصل اس کی شے جان ہے. اب حیوانات کے اندر جان تو ہے، گدھے میں، گھوڑے میں، بلی میں، کیا ہے جان تو ہے، روح نہیں ہے. ہمارے اندر دو چیزیں ہیں، روح بھی ہے اور جان بھی ہے.
روح اور جان یہ دونوں قبض کر لی جائیں گی اور پھر جو نیا جسم دیا جائے گا اس کے اندر ان کو ودیت کر دیا جائے گا. یہ ہے وہ بات کہ جو قرآن مجید کے مطالعے سے سمجھ میں آتی ہے. واللہ عالم, اگر نہیں ہوگی تو وضاحت فرمائے. نہیں میں نے کہا ہوگی, یہ روح اس کے اندر شامل ہوگی. وسیم احمد صاحب, آپ نے عرض کیا کہ بینک میں جو بھی افراد اس وقت سروس کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں بلکہ حرام ہے. میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, میں اکاؤنٹس میں تعلیم حاصل کرتا ہوں, کیا آپ کی بات کے حوالے سے میں اکاؤنٹس پڑھنا چھوڑ دوں کیونکہ اس تعلیم کا آخر یہی بینکنگ ہی ہے؟ اس صورتحال میں مجھے اور میرے ساتھی اسٹوڈنٹس کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, یہ آپ کی اپنی ایک حس جو ہے, اگر احساس آپ کے اندر اتنا ہو گیا ہے تو آپ کوئی اور پروفیشن جو ہے وہ چوز کر سکتے ہیں. ویسے تو یہ کہ اکاؤنٹ لازماً نہیں ہے, آپ کسی ملک کے اندر اکاؤنٹنٹ بھی لگ سکتے ہیں کسی فرم میں, لیکن اس میں بھی یہ قواعد رہے گی کہ آپ سودی لین دین کی انٹریز جو ہیں وہ لکھیں گے یا پاس کریں گے. ظاہر بات ہے کہ تمام جتنی بھی فرمز ہیں ان کے اندر سود کا پیسہ انویسٹ ہوتا ہے, تو بہتر یہی ہے کہ آپ اس پروفیشن کو چھوڑ دیں, کوئی اور پروفیشن اختیار کریں. تم نہیں اور صحیح, اور نہیں اور صحیح, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رزق دے دے گا. اگر یہ احساس آپ کے دل میں جاگزی ہو جائے اور آپ اپنا یہ پروفیشن ترک کر دیں تو یہ بہت ہی قابل مبارکباد بات ہوگی. خواجہ احد صاحب, وین اللہ سبحانہ و تعالیٰ از دی ڈوئر آف آل وی ڈو, دین اپ ٹو وٹ لمٹس وی شوڈ اسٹرائیو فار اے گول؟ وی ہیو ٹو اسٹرائیو ٹو اور اٹموسٹ, لیکن ہوگا وہی جو اللہ کی اجازت ہوگی. یہ نہیں ہے بغیر ہمارے کیے کچھ اللہ نہیں کرے گا, کیوں کرے گا؟ آپ کریں گے اللہ منظور کرے گا, اس کا نتیجہ ظاہر ہو جائے گا. تو محنت آپ کو کرنی ہوگی, گندم پیدا کرنے میں محنت آپ کو کرنی ہوگی, ہل آپ کو جوتنا ہوگا, زمین جو ہے آپ کو اس کو سیراب کرنا ہوگا, بیج ڈالنا ہوگا, فصل کی دیکھ بھال کرنی ہوگی, تب گندم آئے گی. لیکن ان سارے کاموں میں اذن رب شامل ہے. اگر اللہ چاہے گا تو آپ کی ساری محنت جو ہے رائے گا چلی جائے گی. ساری محنت آپ نے کی اور وہ جو ہے پوری کی پوری جو ہے کوئی پالا پڑ گیا یا کوئی اولے آ گئے اور آپ کی ساری محنت ضائع ہو گئی. تو اس حوالے سے ذہن میں یہ رکھیے کہ انجام کار نتائج اللہ کے اذن کے بغیر نہیں نکل سکتے. ہمارا ٹوٹل ڈیپینڈنس, ہمارا جو بھروسہ اور جو ہمارا توکل ہے وہ اسباب پر نہ ہو. نمبر ٹو, ان دی سیم وے اف وی اپروچ اے پرسن آف اسٹینڈنگ فار ہیونگ سم ورک ڈن, واٹ از بریکنگ پوائنٹ وین اور بلیف از ٹیکن ایز شرک دیٹ دیٹ پرسن کین ڈو اٹ؟ یس, بہت عمدہ ہے سوال یہ بھی. دیکھیے, آپ کسی شخص سے کہتے ہیں کہ بھائی مجھے پانی پلا دو, آپ کو معلوم ہے پانی ہے, گھڑا ہے, یہ ہے, وہ ہے, رکھا ہے, وہ جائے گا لے آئے گا, اس میں کوئی شرک نہیں ہے. عام عادی جو مادی قواعد و ضوابط دنیا کے ہیں, وسائل و ذرائع, اس کے اندر کسی سے کسی کام کے کرنے کی ریکویسٹ کرنا شرک نہیں ہے. لیکن غیبی, ماورائی, انویزیبل طریقے پر اگر آپ نے کسی کو پکارا, اے فرشتہ میرا یہ کام کر دے, یا اے روح عبد القادر جیلانی مجھے اس مشکل سے نکال دے, یہ شرک ہو جائے گا. اس حوالے سے یہ شرک میں اور دنیا میں دنیاوی اسباب کے تحت کسی سے کوئی تعاون حاصل کرنا, ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. البتہ ایک عارف انسان کی بات میں آپ کو سناتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ بہت گہری بات انہوں نے کہی. فرض کیجئے کہ آپ سمجھتے ہیں کسی شخص کے بارے میں کہ وہ آپ کی کوئی ضرورت پوری کر سکتا ہے. آپ نے جا کے اس سے کہا, بھائی میری یہ ضرورت ہے, پوری کر دیجئے. فرض کیجئے اس نے سنی انسنی کر دی. آپ نے دوبارہ کہا, پھر بھی وہ سنی انسنی کر رہا ہے. آپ تیسری مرتبہ کہتے ہیں تو وہ بزرگ کہتے تھے اب آپ نے شرک کیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اسی کے ہاتھ میں ہے آپ کا وہ کام, حالانکہ ہاتھ میں اللہ کے ہے. وہ توجہ, پہلی مرتبہ کہہ دینا کوئی حرج نہیں ہے, دوسری مرتبہ کہنا بھی اچھا نہیں ہے, پسندیدہ نہیں ہے, لیکن تیسری مرتبہ کہنا, یعنی یہ سمجھنا کہ بس یہی میرا یہ کام کر سکتا ہے, یہ ایک طرز میں شرک کی شکل بن جاتی ہے. آپ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کو اگر منظور ہوتا, میں نے اس سے کہا تھا, اللہ تعالیٰ اس کے دل کو پھیر دیتا اور وہ بات ہو جاتی. اب نہیں ہے, وہ اعراض کر رہا ہے. تو گویا کہ مسلسل اصرار کرنا جو ہے وہ ان چیزوں کے اندر بھی ایک شرک سی کسی کیفیت پیدا کر دیتا ہے. حسن قاسم, ریفرنس سورہ کہف آیا 48,
ہمارے خیال سے پیدائش اول وہ ہے کہ جو اس وقت ہماری ہے، اور دوم جب ہم اللہ کے حضور حاضر ہوں گے، جبکہ آپ کے مطابق پہلی پیدائش روح کی ہے اور دوسری پیدائش انسان کی ہے. کائنڈلی ایکسپلین. اصل میں یہ نا کہ لفظ آیا کما خلقناکم اول مرہ، لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ. اس پر غور کیجئے، یہ کما کا حق ادا نہیں ہوتا. اس دنیا میں تو ہم پیدا ہوئے ہیں تو باپ پہلے، بیٹا بعد میں، پوتا بعد میں، پڑ پوتا اور بعد میں، یہ تو ایک سیریل معاملہ ہے، بیک وقت سب کا جمع ہونا. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، اس میں جو مشابہت ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم عالم ارواح میں تھے، جبکہ ہم سے کہا گیا لستو بربکم قالوا بلا، تب بھی ہم سب کے سب اللہ کے سامنے موجود تھے، اور اب دوبارہ قیامت کے دن اسی طریقے سے ہم موجود ہوں گے. محمد وسیم صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ مدد صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے اگر ہم جیسا کہ سنتے اور کہتے ہیں یا علی مدد، کیا یہ بھی شرک میں داخل ہے؟ یقیناً یہ شرک ہے، کسی کو بھی پکارنا. اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ اگرچہ ہمارے ہاں جو بریلوی مکتب فکر ہے وہ یا محمد کہنے کو تو صحیح سمجھتے ہیں اور لکھتے بھی ہیں مسجدوں میں، لیکن یا محمد مدد کبھی نہیں کہتے ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے. یہ ظلم جو ہے حضرت علی ہی پر ہوتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضور نے فرمایا بھی تھا کہ اے علی، تمہارے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو میرے بھائی عیسیٰ کے ساتھ ہوا تھا. کچھ لوگوں نے ان کی محبت میں غلو کیا، انہیں خدا کا بیٹا بنا دیا. یہودیوں نے ان کی عداوت میں انتہا کی اور کہا کہ وہ تو جو ہے ولد الزنا ہے، اور یہ ہے اور وہ ہے، اور کافر ہے اور مرتد ہے، اور سولی پر چڑھائے جانے کے قابل ہے. اس طرح حضرت علی کو کچھ لوگوں نے خدا بنا دیا. ہر چند خدا کی ذات نہیں ہے علی کی ذات، لیکن نہیں ہے ذات خدا سے جدا علی. اب یہ ایسے ایسے شاعرانہ خیالات جو ہیں، اور مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں، یہ غالب صاحب کہہ رہے ہیں، میں ابو بو تراب جو ہیں حضرت علی، جو حضور نے خطاب دیا تھا قم یا ابا تراب، تو وہ میں ان کی بندگی کرتا ہوں، اللہ کی نہیں، ان کی بندگی کرتا ہوں، اور ان کی بندگی کرنے میں اصل میں اللہ کی بندگی کر رہا ہوں. تو یہ در حقیقت مشرکانہ چیزیں ہیں جن سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اچھا جناب، بہت شکریہ، سوالات پورے ہو گئے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. Allah'a